الرحمن الرحيم.
والحمد لله رب العالمين. یہ جلوہ حق سبحان اللہ، یہ نور ہدایت کیا کہنا، یہ جلوہ حق سبحان اللہ، یہ نور ہدایت کیا کہنا، جبریل بھی شیدا ان کے ہیں، یہ شان نبوت کیا کہنا، جس دل میں ہو پرتوے کرسی و عرش، اس دل کی بلندی صلی علی، جس سینے میں قرآن اترا ہو اس سینے کی عظمت کیا کہنا. سب حضرات نماز والا درود شریف بلند آواز سے پڑھیں. علماء دیوبند کی تقاریر کے قسطوں کا مرکز سٹیزن کے سڑ ہاؤس پاک بازار گرجا کی دروازہ. خصوص اس جلسے کے منتظم، مدرسہ کے مہتمم، اس عظیم جامع مسجد کے خطیب برادر مشفق و محسن و مخلص مولانا فاروقی صاحب، عزیز قاری عبدالغفار صاحب، اور اس مدرسے کے اور دوسرے مدارس کے طلباء، اور میرے مذہبی مخلص مؤمن مواحد بزرگوں، بھائیوں، پیارے بچوں، پاک دامن میری محترمہ معززہ بہنیں، مائیں، پہلی مرتبہ مولانا کے حکم پر میری حاضری ہوئی، آپ کی زیارت نصیب ہوئی، عظیم مرکز کی زیارت نصیب ہوئی. مجھ سے پہلے میرے آپ کے بزرگ خطیب مولانا طارق صاحب مدرسی لوگوں نے بڑا ادیبانہ خطیبانہ بیان فرمایا. طویل سفر کی وجہ سے کچھ میں تاخیر سے حاضر ہوا، معذرت. مدارس کے سالانہ اجلاس اور جلسے جو ہوتے ہیں، ان کے دو مقاصد ہوتے ہیں جیسے آپ دیکھ رہے تھے. ایک مقصد یہ ہوتا ہے کہ خطیب کو بلا کر اشتہار شائع کرا کے آپ حضرات کو تکلیف دے کر عقید عمل کی باتیں سنائی جائیں، تبلیغ ہو. دوسرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس اشتہار اور جلسے کے ذریعہ کتنی بڑی تعمیر اور پھر مسافر طلباء کی تعلیم، اس کے لیے آپ حضرات کی توجہ مبذول کرائی جائے. جیسے آپ دیکھ رہے تھے، اور آپ جیسے لوگوں کا اخلاص اور جذبہ ایمانی اس طرح رہا تو انشاءاللہ قرآن کی بہار اس سے بھی زیادہ پھیل جائے گی. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم مولوی صرف توجہ دلا سکتے ہیں؟ اتنی شدید سردی میں آپ مال کی قربانی بھی دے رہے ہیں، ہماری ٹوٹی پھوٹی باتیں بھی سن رہے ہیں، قرآن کریم کے عشق کا ثبوت آپ دے رہے ہیں. الحمدللہ یہ اجلاس چلے گا، کل بھی جلسہ ہوگا. مجھے آپ کی تکلیف کا احساس ہے، آپ نے نماز بھی صبح با جماعت پڑھنی ہے، کل کے اجلاس کی رونق بھی آپ نے بننی ہے. تو میں حضرات کے حکم کی تعمیل کے لیے مدرسے اور قرآن کی نسبت سے ایک بات عرض کر سکوں گا. مجھے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، آپ کو اور مجھے اللہ تعالیٰ عمل کی ہمت، عمل کا جذبہ نصیب فرمائے. قرآن کریم کے اثرات، قرآن کریم کی تاثیر. مشہور واقعہ ہے جب نبی پاک میرے ساتھ کہتے رہے صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے محنت فرمائی، نبوت کی تعلیم کا آغاز فرمایا، قرآن و سنت کی تحریک جاری تھی، توحید اور رسالت کے مسئلے پر صحابہ پر جو تکلیفیں آئیں آپ روزانہ علماء سے سنتے ہیں جمعہ کے خطبوں میں، جلسوں میں. میری مائیں بہنیں موجود ہیں، ہم نے تو اسلام کی تاریخ میں ان عورتوں کو پڑھا ہے جنہوں نے اسلام کے لیے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا تھا، آپ بھی روزانہ سنتے ہیں. سب سے پہلے نبوت اور اسلام کی تاریخ میں عورت کی شہادت ہے، عورت کی، جس نے نبوت کی نمائندگی کرتے ہوئے اپنی جان کی بازی لگا دی. اور کسی کی شہادت پہ کوئی رویا، کسی کی شہادت پہ کوئی رویا. میں آپ کو علامہ شبلی نعمانی کی مقدس تحریر سے دکھا سکتا ہوں، جب اسلام کی پہلی شہیدہ صحابیہ زخمی ہو رہی تھی تو رحمت دو عالم خود رو رہے تھے اور حضور فرما رہے تھے کہ مائی صاحبہ،
قیامت کی صبح تک کلمہ پڑھنے والوں پر تیرا احسان ہے, سب سے پہلے تیری شفاعت میں محمد رسول اللہ کروں گا. ہم نے اسلام کی تاریخ میں ان عورتوں کو پڑھا اور آج بھی دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے کہ اسلام کے خلاف عورتیں جلوس نکال رہی ہیں اور میدان میں ہیں. تو صحابہ پر جو تکلیفیں آئیں آپ روزانہ سنتے ہیں, مصائب صحابہ کی تکلیفیں, اتنی بڑی تکلیفیں, معصوم عورت کو اونٹ کے دو پاؤں سے اس کے دو پاؤں ٹانگیں باندھ دی گئیں, عورت کے جسم کو دو لخت کر دیا گیا. اتنی تکلیفوں کے بعد خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بلایا اور فرمایا, میرے صحابہ کرام, مجاہدین مواحدین, اب تک میں آپ کی تکلیفیں دیکھ کے برداشت کر رہا تھا, لیکن اب جو حالات میں دیکھ رہا ہوں, یہ مصیبتیں میں محمد عربی برداشت نہیں کر سکتا. صحابہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, تکلیفیں تو آئیں گی, ہماری عورتوں کے ساتھ یہ حشر ہوا, ہمارے ساتھ یہ حشر ہو رہا ہے, لیکن بات یہ ہے کہ ہم نے نبوت کا دامن تو نہیں چھوڑنا, اسلام کی بات تو نہیں چھوڑنی. حضور نے فرمایا نہیں چھوڑنی, لیکن آپ کی یہ تکلیف ہے کہ عورت کے ساتھ یہ سلوک کیا جائے, میں برداشت نہیں کرتا. یا رسول اللہ نہیں کرتے برداشت تو کیا کریں؟ حضور نے فرمایا یہ کریں, اللہ کی طرف سے اجازت ہے, میں محمد عربی بھی اجازت دیتا ہوں, آپ مکہ مکرمہ خالی کر دیں. یہ لوگ جو آپ کے بچوں پر, آپ کی عورتوں پر اتنے ظلم مصائب ڈھا رہے ہیں, آپ ان کا شہر چھوڑ دیں, مکہ مکرمہ چھوڑ دیں, یہاں سے چلے جائیں, اور آپ فیصلہ کر لیں جو ملک, جو حکومت آپ کو نظر آئے کہ وہاں ہمیں سکون ہوگا, اطمینان ہوگا, ابو جہل ابو لہب کی دست رسوا نہیں ہوگی, ان کے ظلم سے ہم امن میں رہیں گے, آپ وہ ملک منتخب کریں, وہاں چلے جائیں, میں محمد عربی آپ کو اجازت دیتا ہوں, مکہ مکرمہ اور آپ اپنے گھر خالی کر دیں. حضور علیہ السلام کے مشورے سے طے پایا کہ بہت دور ایک ملک ہے حبشہ کا, آپ ذرا تکلیف فرمائیں گے, کون سا؟ حبش کی ریاست. یہ واقعہ حدیث میں بھی, تاریخ میں بھی, سکول کالج کی دینیات اسلامیات سب تاریخوں میں مشہور واقعہ ہے, مشہور واقعہ آپ سب جانتے ہیں, سنا سنایا ہے, میں یاد تازہ کراتا ہوں قرآن کریم کی فضیلت کی نسبت سے. حضور نے فرمایا کہ آپ وہاں چلے جائیں, حبش کے ملک میں میرا مشورہ ہے, وہاں ان کا کوئی تعلق نہیں کافروں کا, وہ ریاست اور شکل اور زبان اور حکومت اور یہ لوگ وہاں نہیں پہنچ سکتے, آپ چلے جائیں. مختصراً صحابہ گھروں میں آئے, اپنی بیویوں کو بچوں کو کہا کہ گھر خالی کر دو, بستر لوٹے مسلح سامان جو کچھ گھر میں ہے اٹھا لو, نبوت نے اجازت دی ہے, ہجرت کرنی ہے. کیا کرنی ہے؟ آپ کو نیند تو آ رہی ہے, تھوڑی سی تکلیف فرمائیں, ہمیں تو خیر نیند نہیں آتی, ہم لوہے کے مولوی ہوتے ہیں, سارا دن سفر بھی کیا, ساری رات بھی بیٹھ سکتے ہیں, آپ ذرا نازک مزاج لوگ ہیں, تو آپ کچھ تکلیف فرمائیں گے. کیا کرنی ہے؟ ہجرت, چلنا ہے, گھر خالی کر دو. آپ یہ بات بھی ذہن میں رکھنا, میری مائیں بہنیں بھی سن رہی ہیں, وہ بھی سنیں, کہ گھر خالی کرنے اور گھر بھی مکہ مکرمہ میں. کہاں آپ حضرات, میں اگر کہوں کہ کاموں کے منڈی بڑا دور سفر ہے, آپ لاہور میں آ جائیں, ادھر ملتان میں آ جائیں, آپ کہیں گے مولوی صاحب ہمارا گھر ہے, یہاں وطن ہے, دور ہو یا نزدیک ہو. آپ نہیں, پچھلے دنوں ہر دوسرے تیسرے مہینے میرا سفر ہوتا ہے ڈیرہ اسماعیل خان, اور ایسا علاقہ جہاں پانی نہیں ملتا, ہم وہاں غسل نہیں کرتے, وضو بھی مشکل سے کرتے ہیں, کیونکہ وہ لوگ 10 میل سے اونٹوں پر گدھے پر پانی کے مٹکے لاتے ہیں, اور وہ پانی بھی گدلا مدلا بارش کا جمع ہوا, اس میں جانور بھی اسی پانی سے پیتے ہیں, کتے بھی بلے سے, انسان بھی اسی پانی سے, ڈیرہ اسماعیل خان. اور تقریباً 40-40 میل میدان خالی پڑا ہے, کوئی کھیتی باڑی نہیں, لوگوں کی شکلیں خراب, آدمی بیمار ہو گیا تو مر گیا, ڈاکٹر قریب نہیں. ان لوگوں کو جو میں کہتا ہوں کہ آپ اتنی تکلیف میں, پانی نہیں ہے, آپ پنجاب میں آ جائیں, وہاں پانی عام ہے, وہ کہتے ہیں مولوی صاحب نہیں, ہمارا وطن ہے, پانی نہ ملے کچھ نہ ملے وطن وطن ہوتا ہے, لیکن میں وہ وطن بیان کر رہا ہوں جو بیت اللہ میں. آپ سے پوچھتا ہوں, مکہ مکرمہ کے شہر کا مقابلہ لاہور کر سکتا ہے؟ کراچی جیسا بہترین شہر جی, وہ گھر صحابہ نے کہا خالی کر دو. جن عورتوں کو اسلام کی اہمیت کا پتہ تھا, انہوں نے سامان باندھے, گھر خالی کیا. علامہ شبلی نعمانی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ جب عورتیں, صحابیہ, مائیں بیویاں سامان لپیٹ رہی تھیں, گھر خالی کر رہی تھیں, گھر پیارا ہوتا ہے, وہ روتی تھیں, اور مکہ کے کافر منافق تالیاں بجاتے تھے, ہنستے تھے, کہتے تھے دیکھو گھر بھی کیوں خالی کرتا ہے, بے وقوف ہو گئے, نعوذ باللہ من ذالک. صحابہ کو کہا. آج آپ دیکھیں, میرے محلے میں خود واقعہ ہوا, شجاع آباد میں,
تبلیغی جماعت آ گئی اور ایک مستری صاحب تھا اس کو تبلیغی جماعت نے تبلیغ کی, اس نے 3 دن لکھوا دیے. گھر میں آ کر بیوی صاحبہ کو کہا کہ میرا بستر بناؤ, مجھے 100 روپیہ بھی دو, میں 3 دن کے لیے جماعت کے ساتھ جا رہا ہوں, اللہ اللہ کروں گا, نماز ٹھیک کروں گا, شکل ٹھیک کروں گا, سنت کے طریقے یاد کروں گا. اس کی بیوی صاحبہ نے لاٹھی اٹھا لی, آگے آگے مستری صاحب, پیچھے پیچھے بیگم صاحبہ. کہنے لگی شرم نہیں آتی, 80 روپیہ ایک دن کا ہم مزدوری لیتے ہیں, یہ نیا دین سیکھنے جا رہا ہے, 100 روپیہ بھی گھر سے, بستر بھی گھر سے, 3 دن کام بھی چھوڑے, یہ کام نہیں ہوگا. لڑائی ہو گئی, پورا محلہ اکٹھا ہو گیا خاوند بیوی کے اس مسئلے پر. لیکن وہ اسلام کی عورتیں تھیں, بستر باندھے, سامان اٹھایا, بچے ساتھ. صحابہ نے سفر کیا مکہ مکرمہ سے حبشہ کے ملک میں, کہاں جزاک, مکہ سے حبشہ دریا پار کیا اور وہاں چلے گئے. ادھر مکہ مکرمہ میں قرآن اور نبوت اور اسلام کے دشمن کفار مشرکین, جن کے آپ سنتے رہتے ہیں واقعات, ان کو پتہ چلا کہ نبی و صدیق اور حضرت علی المرتضی اور ایک آدھ صحابی کے علاوہ سارے مسلمان, عورتیں, بچے, مرد سب چلے گئے مکہ مکرمہ سے. انہوں نے کہا پتہ کرو کہاں گئے, پتہ چلا کہ وہ حبشہ میں گئے ہیں. کافروں کو خطرہ ہوا کہ بھی وہ جو حبشہ میں گئے ہیں وہ تو وہاں جا کے قرآن پڑھیں گے. صحابہ کیا پڑھتے تھے بھائی, صحابہ کیا پڑھتے تھے؟ آج یہ اتنی بڑی مسجد, مدرسہ, یہ جلسے, یہ قرآن کریم, یہ کس کی برکت ہے؟ کہو صحابہ کرام کی محنت. اور آپ پھر سن لیں, دنیا میں کسی دوست کا کسی دوست سے, کسی شاگرد کا استاد سے, کسی مرید کا اپنے مرشد سے, کسی بیوی کا اپنے خاوند سے, کسی بیٹے کا اپنے باپ سے اتنا وفادار اور گہرا اور پائیدار تعلق نہیں ہو سکتا جتنا صحابہ کا اور قرآن کا آپس میں پائیدار تعلق ہے. آج آپ دیکھ لیں جو صحابہ کے دشمن ہیں, قرآن نے وفاداری کا حد و پیمان کیا ہوا ہے کہ صحابہ کے دشمن کے گھر میں مرثیے, دوڑے, بند, بھنگ, چرس, حفیم, شراب, گانا بجانا, عیاشی و باشی, دنیا, دولت, سرمایہ کاری, جاگیرداری, سب کچھ صحابہ کے دشمن کے گھر میں جا سکتا ہے. لیکن قرآن کہتا ہے ابو بکر عمر کے دشمن میں کے گھر میں قیامت آ سکتی ہے, میں قرآن نہیں جا سکتا. اس لیے کہ میں قرآن پڑھ کے میں نے اپنی زندگی بنائی ہے, میں نے اپنا معیار بنایا ہے, میں نے اپنی معاش بنائی ہے. صحابہ نے کیا بنایا ہے؟ وہ صرف ابو بکر صدیق ہے جس نے قرآن پڑھا بیت اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر. کتنا مارا گیا جب تک ہوش میں ہوش رہا, ابو بکر نے تلاوت بند نہیں کی. وہ صرف فاروق اعظم ہے جس کو فجر کی نماز میں, مسجد نبوی میں, مدینہ الرسول میں, نبی کے شہر میں, نبی کے مصلے پر قرآن پڑھتے پڑھتے جس کو شہید کر دیا گیا, جس کے فاروقی خون سے پیغمبر کا مصلہ رنگین ہوا. وہ صرف عثمان غنی ہے جس کی شہادت قرآن کی تلاوت میں آئی. وہ صرف علی المرتضی شیر خدا ہے جس کی شہادت قرآن کی تلاوت میں آئی. وہ صرف حسین ابن علی ہے قرآن پڑھتے پڑھتے جو کربلا میں شہید ہوا. بے شمار صحابہ جنہوں نے جان قرآن پر دے دی. ہم نے کیا جان دی ہے؟ ہم نے کیا قربانی دی؟ ہم نے تو قرآن کی برکت سے اپنی زندگی بنائی ہے, اپنا معیار اور معاش بنایا ہے. تو قرآن اتنی وفادار کتاب ہے. جب فاروق اعظم نے قرآن کے لیے جان دے دی تھی, قرآن نے اسی وقت اعلان کر دیا تھا, فاروق میں وفادار کتاب ہوں, جس کے گھر میں تیری محبت ہوگی میں قرآن جاؤں گا, پیسہ ہو یا نہ ہو. آج میں آپ کو دکھا سکتا ہوں غریب سے غریب آدمی کھانے کے لیے معقول کھانا نہیں, پہننے کے لیے معقول لباس نہیں, رہنے کے لیے معقول مکان نہیں, لیکن ابو بکر عمر کی محبت جو ہے وہ قرآن کا قاری بھی ہے, حافظ بھی ہے, قرآن کا دریا بنا ہوا ہے. صحابہ کا تعلق قرآن سے, قرآن کا تعلق صحابہ سے. آج آپ دیکھ لیں کوئی فرقہ واریت نہیں, ہمیں لڑائی کا شوق نہیں, ہم نے جماعت بنائی ہوئی ہے. یہ تنظیم اہل سنت ہماری ایک غریبانہ جماعت ہے, مجلس علماء اہل سنت, سپاہ صحابہ, فلاں فلاں. یہ صرف اسی لیے ہے کہ جن لوگوں کی جنگ صحابہ سے ہے ہماری جنگ ان سے ہے. وہ کوئی بھی ہو, حکومت پہ آ جائے یا کہیں بھی ہو, جب تک ان کی صحابہ سے جنگ رہے گی ہماری جنگ رہے گی. اور ان کو ہمارا چیلنج ہے. تم کہتے ہو باغ صدق کا مسئلہ ہے, خلافت کا مسئلہ ہے, امامت کا مسئلہ ہے, میں قرآن کا خادم ہوں, میں قرآن کے حوالے سے رابطیوں کو, دشمنان صحابہ کو چیلنج کرتا ہوں کہ یہ صدق کا مسئلہ, خلافت کا مسئلہ, امامت کا مسئلہ, فلاں مسئلہ, یہ حضور علیہ السلام کی وفات کے بعد کے مسئلے ہیں, اور قرآن میرے محمد عربی کی زندگی کا مسئلہ ہے. نبی کی زندگی والی امانت تم اپنے پاس دکھا دو, سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. قرآن حضور کی زندگی کا مسئلہ ہے, حضور قرآن دے کر گئے اور وہ اہل سنت کے گھروں میں آیا. الحمدللہ, کہہ دیں صاحب الحمدللہ. صحابہ کیا پڑھتے تھے بھائی؟ سارے بولے کیا؟ صحابہ حبشے میں پہنچے, کافروں نے میٹنگ کی,
کہ دیر نہ کرو جلدی پہنچو, کوئی آدمی تلاش کرو حبشے کے بادشاہ سے جس کا تعلق ہو, کوئی آدمی تلاش کرو. آدمی مل گیا, اس نے کہا سال میں 2 مرتبہ جاتا ہوں تجارت کے لیے, بادشاہ سے میرے تعلقات ہیں, ملاقات ہوتی ہے, بادشاہ مجھے جانتا ہے. اس نے کہا جلدی کرو جناب, زرق برق لباس, کیا سونے چاندی کے زیور, جوتے, عرب شریف میں جو قیمتی تحفے تھے وہ گٹھڑی باندھ کے بڑے بڑے سردار کافر چل پڑے اور مختصراً حبشہ میں پہنچ گئے. بادشاہ کو رکا لکھا, حبشہ کے بادشاہ کا نام ہے اسامہ نجاشی, حبشی بادشاہ. اس کو رکا لکھا کہ بادشاہ سلامت, آپ کے محل میں مکہ مکرمہ کے قریش ہاشم کے بڑے بڑے سردار آ چکے ہیں. بادشاہ نے ناشتہ کرایا, خدمت کی, تاج پہن کے باہر آیا, اعلان کر دیا کہ آج کوئی سرکاری کام لے کر میرے محل میں کوئی آدمی اپنی حکومت میں اپنے ملک کا کام لے کر نہ آئے, غیر ملکی مہمان ہیں, عرب کے سردار ہیں قریش ہاشم, آج ان سے میری بات ہوگی. تخت لگ گیا, پلنگ بن گئے, بادشاہ بیٹھ گیا. پوچھا بھی سردار صاحبان کیسے تشریف لائے؟ انہوں نے کہا بادشاہ سلامت یہ تحفے قبول فرمائیں, یہ وہ تحفے ہیں جو تیرے ملک میں نایاب ہیں, نہیں ملتے, لاکھوں روپے کی قیمت ہے ان کی. بادشاہ نے کہا قبول ہے. ٹیبل پہ تحفے رکھ دیے گٹھڑی باندھی ہوئی. بادشاہ نے کہا کیسے تشریف لائے؟ کہنے لگے ہم بڑے پریشان ہیں, ہماری حکومت خطرے میں ہے, ہمارا ملک خطرے میں ہے, ہماری برادری کے مسائل خطرے میں ہیں, ہماری زندگی خطرے میں ہے, بہت پریشان ہے. بادشاہ نے کہا کیا پریشانی ہے؟ کہنے لگے جی ایک آدمی ہم میں سے پیدا ہوا جس نے ہمیں پریشان کر رکھا ہے. بادشاہ نے پوچھا کہ اس کا نام کیا ہے؟ انہوں نے کہا اس کا نام ہے محمد صلی اللہ. کیا پریشانی ہے جناب؟ بیت اللہ اللہ کا گھر ہے, آپ جانتے نہیں ہیں, بڑا اللہ کا گھر ہے, قبلہ ہے, چابیاں ہمارے پاس ہیں, متولی ہم ہیں, کئی سالوں سے ہم نے 360 بت رکھے ہوئے ہیں, ہر برادری کا بت اپنا ہے, ہر قوم کا بت ایسے ہے نا بھائی. اب بھی محرم میں ایسے ہوتا ہے, ہر گھر سے اپنا اپنا مشکل کشا برآمد ہوتا ہے تاکہ لڑائی نہ ہو, یہ اس کا مشکل کشا, یہ اس کا مشکل کشا, یہ اس کا مشکل کشا. اللہ قوم کو شعور نصیب فرمائے اور بت پرستی سے امت رسول کو نجات ہو. ہم نے تو ان خوش نصیبوں کو پڑھا ہوا ہے جن کو اما کی آغوش جب بھی اللہ نے شعور نصیب فرمایا تھا. سنتے نہیں آپ علماء سے خلیفہ اول خلیفہ بلا فصل کون ہے؟ بولے نا, آپ سو چکے میرے. اسلام کی تاریخ کے نبی علیہ السلام کے پہلا خلیفہ کون؟ یہ چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے, میں ان کا واقع کر لوں, ان کا بھی حصہ ہے. حضرت حدیث شریف میں غالب مسلم شریف میں آئے, حضرت ابو بکر صدیق بچے تھے 4-5 برس کے, ان کا والد انگلی سے پکڑ کر لے گیا بیت اللہ میں, ایک بت رکھا ہوا تھا بٹھا دیا, میرے بیٹے یہ عبداللہ, یہ جو ہے نا عبد الکعبہ, یہ جو ہے نا بت, یہ میرا رب ہے, میرے باپ کا, تیرے دادا کا رب ہے, مجھے تو سجدہ کرتے کرتے زندگی گزر گئی, جبین رگڑتا ہوں, آج میں تجھے لایا ہوں, جیسے آپ اپنے بچوں کو مسجد میں لاتے ہیں تاکہ نماز کے عادی ہو جائیں, بچوں کو لایا کریں. بیٹے یہ آپ کا خاندان کا رب ہے, یہ بت جو ہے میں تجھے لایا ہوں, تو بھی سجدہ کر تاکہ تجھے بھی تعارف ہو اور باپ کی طرح تو بھی عادی ہو جائے. ابو بکر صدیق اور رضی اللہ تعالیٰ, یہ میں بچوں کا بات کر رہا ہوں, چھوٹے چھوٹے بچے سن رہے ہیں. حضرت ابو بکر صدیق بچے تھے, بت کے سامنے بیٹھ گئے. اچھا ابا جی ہمارا رب یہی ہے؟ فرمایا یہی ہے, سب کچھ یہی دیتا ہے. اب آپ غور سے سنیں, حضرت ابو بکر صدیق بت کو کہنے لگے بت صاحب آپ میرے والد کے رب ہیں, میرے دادا کے رب ہیں, آج میرا والد مجھے لایا ہے, میں بھی آپ کو سجدہ کروں, کیونکہ رب کو سجدہ کیا جاتا ہے نا. آپ نے ابھی عشاء کی نماز میں سجدہ کیا نا, سبحان ربی ال, سیدنا صدیق اکبر نے بت کو کہا کہ ٹھیک ہے آپ میرے والد کے رب ہیں, میرے دادا کے خاندان میں, میں بھی شروع ہوا ہوں, تعارف آج ہو رہا ہے رب صاحب سے, تو میں تکلیف دیتا ہوں کہ آپ مجھے کھانا کھلا دیں, بھوک لگی ہے, میں ذرا کھانا کھا لوں, جب کھانا کھا لوں گا پھر آپ کو سجدہ کروں گا, کیونکہ بھوکے کو کھانا کون کھلاتا ہے؟ آپ مباحد ہیں نا, بھوکے کو کھانا کون کھلاتا ہے؟ اللہ کا نام تو نہیں چندہ ہو گیا, میں آپ کو تکلیف نہیں دوں گا, کیا ہو گیا آپ کو؟ پہلی دفعہ میں حاضر ہوا ہوں, آپ تو بڑے پرانے جلسہ سننے والے لوگ ہیں, بھوکے کو کھانا کون کھلاتا ہے؟ خیال کریں, مسئلہ تو نہیں سنا ہوا آپ نے. بعض علاقے میں مولوی صاحبان نئے نئے مسئلے شروع کر دیتے ہیں. سنا ہے کسی دور میں کسی مولوی نے مسئلہ نکالا تھا کہ جو عورت اپنے خاوند کا نام لے لے گی نا اس کا نکاح ختم ہو جائے. یہ مولوی کا مسئلہ ہے, شریعت کا مسئلہ نہیں. عورتیں بیچاری بڑی کمزور ہوتی ہیں, جہاں سے سنا کہ یہ تعویذ بڑا چلتا ہے اس پیر صاحب کے پاس چلی گئی, کہیں پیسہ دے دیا, کہیں کچھ دے دیا, کہیں کیا, اس طرح یہ پھنس جاتی ہیں. اور تم نے پتا لیا کہ جو عورت خاوند کا نام لے لے گی نا نکاح ختم. ایک بیچاری مائی صاحبہ نماز کی پابند تھی, اللہ تمام عورتوں کو نمازی بنائے, اب تو اکثر بے نماز ہے, وہ نماز پڑھتی تھی,
نماز میں جب نمازی ختم کر کے نماز مکمل کر کے کہتا نا السلام علیکم ورحمۃ اللہ, اس مائی کے خامد کا نام تھا رحمت اللہ, وہ قریب بیٹھا تھا شوہر, تو ختم کر کے کہنے لگی السلام علیکم, پپو کے والد رحمت اللہ نے کہنا تاکہ نکاح ختم نہ ہو جائے, مسئلہ سن رکھا تھا. آپ نے تو مسئلہ نہیں سنا نا, بھوکے کو کھانا کون کھلاتا ہے؟ قرآن کہتا ہے, فرمایا وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. ساری دنیا کو رزق کا ڈپو چلانے والا کون؟ بڑے نمک حرام ہیں وہ لوگ جو اللہ کے دسترخوان پر ہزاروں نعمتیں کھا کر اللہ کا سجدہ نہیں کرتے. ساری مخلوق کو رزق کا ڈپو کون چلاتا ہے؟ آپ جاگ رہے ہو تو میں توحید کی بات سنائے جاؤں. یہ قرآن کریم میں ایک سورت ہے نمل. کیا سورت ہے؟ نمل. نمل عربی میں اور آپ اردو میں کیوٹی. آپ کیا کہتے ہیں؟ ہماری سرائیکی زبان ملتانی میں کویلی, ڈیرہ اسماعیل خان والے پپیلی, سندھ والے کیولی کہتے ہیں. کیولی, میں سندھ میں بہت جاتا ہوں, سندھی کیولی کہتے ہیں. یہ چیوٹی کتنی چھوٹی مخلوق ہے, خسیس, چھوٹی, بالکل ضعیف ضعیف. اس کی بات جو اللہ کو پسند آئی, اللہ نے اس کے عنوان پر قرآن کی سورت بنا دی, سورت نمل. یہ تفسیر روح المعانی میں لکھا ہوا ہے, علماء تشریف فرمائے. چیوٹی کہہ رہی تھی نا اپنے چیوٹیوں کو, یا لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. چیوٹی کی یہ گفتگو اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کو سنا دی. کس نے سنائی؟ کس نے؟ یہی بات یاد رکھے, لڑائی یہاں سے شروع ہوتی ہے. میں آیا پہلی دفعہ ہوں, کاموں کی منڈی کو میں جانتا ہوں. یہاں سے ایک اور مولوی صاحب چلتے ہیں جن کو دیوبندیوں پر بڑا غصہ ہے. یہاں حنفی بھی رہتے ہیں, منفی بھی رہتے ہیں, میں سب کو جانتا ہوں, منفی بزرگ کو بھی جانتا ہوں جس کا دعویٰ ہے قرآن و سنت کا, اور قرآن و سنت تھوڑی اور گالی زیادہ, اور گالی دینے کے لیے اس کو اور کوئی نظر نہیں آتا, ابو حنیفہ نظر آتا ہے. قسمت کی بد نصیبی, جس امام ابو حنیفہ نے 130 عمرہ کیا اور 55 حج فرمائے, اور جناب علی ساری رات ابو حنیفہ نے بیٹھ کر امت کو مسئلے ترتیب دے کر قرآن حدیث کے بتائے, اور جس نے اقتدار کو ابو حنیفہ نے جوتی کی نوک پہ ٹھکرایا, جیل سے جنازہ نکلا, آج تک دیوبندیوں کو جس نے جیل کاٹنے کا سلیقہ سکھایا. حضور نے فرمایا میری امت کا رہنما ہوگا, امت اجتماعی طور پر اس کی تقلید کرے گی, وہ ابو حنیفہ ہے رحمت اللہ علیہ. آپ کی کاموں کو منڈی سے برآمد ہوتے ہیں, کوئی توحید کا دشمن, کوئی حنفیت کا دشمن. الحمدللہ ہم توحید رسالت والے بھی ہیں, اور ہمارا امام مسائل کا ابو حنیفہ ہے رحمت اللہ علیہ. یہاں سے لڑائی شروع ہوتی ہے کہ نبی نے سن لیا. ہم کہتے ہیں سن نہیں لیا, بلکہ کس نے سنا لیا؟ کس نے سنایا؟ روح المعانی میں لکھا ہوا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے چیوٹی کی بات سنا دی, تو سلیمان علیہ السلام نے دعا فرمائی, یا اللہ مجھے اس چیوٹی کی ملاقات کرا, میں اس کو دیکھنا چاہتا ہوں جو اپنی چیوٹیوں کو کہہ رہی ہے کہ بلوں میں چلی جاؤ, گھروں میں چلی جاؤ, رودی نہ جاؤ تم, رگڑی نہ جاؤ. یہ بڑی ہوشیار چیوٹی ہے, اللہ نے ملاقات بھی کرا دی. تو سلیمان علیہ السلام نے پوچھا کہ تو چیوٹی ہے؟ ادخلوا مساکنہ کو ہوشیار ہے. آپ نے فرمایا تو مجھے جانتی ہے میں کون ہوں؟ چیوٹی نے کہا میں جانتی ہوں آپ نبی بھی ہیں, بادشاہ بھی ہیں, ہمارے حکمران ہیں, خلیفہ ہیں. تو سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر میں تجھے انعام دینا چاہتا ہوں, میں بادشاہ ہوں, تو تیری گفتگو, جذبات, خیالات بڑے پسند آئے, میں تجھے کہتا ہوں اطلبی منی حاجتک, کوئی چیز مجھ سے مانگ, میں تجھے دینا چاہتا ہوں. آپ جاگ رہے ہیں تو میں عرض کروں, کوئی چیز مانگ. تو چیوٹی نے اللہ کے نبی کو سامنے کھڑے ہو کر جواب دیا, لا حاجت لی من کا, میں اپنی ساری زندگی کی خطابت تبلیغ اس چیوٹی کے جملے پہ قربان کر دوں. بڑی وہابن تھی, بڑی یہ بڑی مباحدہ تھی. کہنے لگی لا حاجت لی من کا, اللہ کے نبی جو حکم فرمائے میں تعمیل کر سکتی ہوں, لیکن یہ نہ فرمائے کہ میں آپ سے کوئی چیز مانگوں. فرمائے کیوں؟ کہنے لگی خطرہ لائق ہوتا ہے, آج آپ کے سامنے ہاتھ پھیلاؤں تو روزانہ بن مانگے غاروں پر رزق چلانے والا ناراض نہ ہو جائے. اللہ اسی بات سے ناراض ہوتا ہے. نبی سامنے کھڑے ہو کر کہہ رہا ہے, چیوٹی کہہ رہی ہے میں آپ سے نہیں مانتی, لوگ سارا دن قبروں پہ پڑے ہوئے ہیں, بزرگوں نے کہا ہی نہیں قبروں کہہ رہے ہیں, ان لوگوں سے تو
توحید کی پہچان تھی. آگے سنیے علماء کے لیے کر رہا ہوں. نبی نے اصرار کیا لا بد اطلبی منی حاجت, ضرور کچھ مانگنا پڑے گا. کیونکہ انکار کرتی ہے نبی اصرار کرتے ہیں. جب مجبور کیا کہنے لگی اچھا اگر آپ نہیں مانتے پھر میں دو چیزیں مانتی ہوں, آپ دے سکتے ہیں تو دے دے. فرمایا مانگو. کہنے لگی جد فی عمری و فی رزقی, اگر آپ دے سکتے ہیں تو اللہ نے جتنی میری زندگی کے دن مقرر کر دیے ہیں آپ دے سکتے ہیں تو پھر ایک دن میری زندگی کا بھی بڑھا دے, ایک دن کا رزق بھی میرا بڑھا دے. آپ سے پوچھتا ہوں سلیمان علیہ السلام دے سکتے تھے؟ فوراً زمین سجدے میں جھکا دی. یا اللہ یہ تیری چیوٹی بھی بڑی ہوشیار ہے, جا بھاگ جا, میں ایک سیکنڈ عمر کا نہیں بڑھا سکتا نہ رزق بڑھا سکتا ہوں. جن کو شعور ہو چیوٹیوں کو بھی شعور ہے, نہ ہو تو سات فٹ کی عورتیں سات سات فٹ قد کی قد کے مرد جو ہیں کبھی تادی تابوت کے سامنے کبھی قبروں کے سامنے کبھی درختوں کے سامنے چیخ چیخ کے دیوبندی مر گئے, توحید کا پتہ نہیں چل رہا, اندھے ہو رہے ہیں, توحید کے باپ کو خراب کر رہے ہیں. صدیق اکبر نے بت کو بیٹھ کر سامنے فرمایا, یاد ہے میری بات آپ کہ جناب علی مجھے بھوک لگی ہے آپ تھوڑا سا کھانا کھلا دیں میں آپ کو سجدہ کر دوں گا. آپ سے پوچھتا ہوں بت کھانا کھلاتے ہیں؟ بولیے بت. بھائی نعیم صاحب آپ مہربانی فرمائیں باہر بیٹھ جائیں یا آرام سے بیٹھ جائیں, یہ تو ناممکن ہے کہ آپ آرام ہو جائیں. جتنے آدمی کو اٹھانا ہے آپ اٹھا کے لے جائیں, میں وہ مولوی نہیں گھبرا جاؤں. میں نے تو ڈیوٹی دینی ہے بھائی, جتنے آدمی نے اٹھنا ہے میں آپ کو اجازت دیتا ہوں. یہ سی آئی ڈی کا کام چھوڑ دیں, نعیم کو تو کام یہی ہے, اس کے مقدر میں بات سننا نہیں ہے, بس آدمیوں کو اٹھائے گا. یہ ادھر کہ آپ کھانا کھلا دیں میں سجدہ کروں گا. بہت کھانا کھلاتے ہیں آپ سے پوچھتا ہوں جی؟ پر میں کھانا نہیں کھلاتے تو مجھے کپڑوں کی ضرورت ہے, کپڑوں کا ایک جوڑا ہے آپ کپڑے بنوا دیں. ننگے کو پہنانے والا کون؟ بت کپڑے پہناتے ہیں؟ وہ خاموش. پھر فرمایا رب صاحب اگر آپ کھانا نہیں کھلاتے کپڑے نہیں پہناتے تھوڑا سا پانی پلا دیں مجھے پیاس لگی ہے, پیاسے کو پانی پلانے والا کون؟ پھر وہ خاموش. فرمایا اگر آپ کھانا نہیں کھلاتے پانی نہیں پلاتے کپڑے نہیں پہناتے مجھے پیسوں کی ضرورت ہے تھوڑے سے پیسے دے دیں, پیسہ دینے والا کون؟ اور آپ کو مبارک ہو, آپ کو اللہ نے پیسہ بھی دیا, اللہ نے آپ کو اپنے قرآن پر خرچ کرنے کی توفیق بھی نصیب فرمائی. مبارک ہو آپ, کہہ دیں الحمدللہ. ورنہ وہ لوگ بھی تو ہیں پانچ سو روپیہ مدرسے میں دینے کو تیار نہیں اور بیس پچیس لاکھ روپیہ لگ گیا, ایم پی اے کی سیٹ بھی نہیں ملی, پیسہ بھی لگ گیا, دنیا بھی ختم اور جناب کرسی بھی نہیں ملی, آپ کو قرآن کی سیٹ مل گئی الحمدللہ. بت خاموش. میں آپ سے پوچھتا ہوں بت بولتے ہیں؟ لکڑی کا بت, سونے کا بت, پتھر کا بت, چاندی کا بت, بت بولتے ہیں؟ اور آپ بہت مبارک ہو جس اللہ کو سجدہ کرتے ہو اللہ بولتا ہے یا نہیں؟ ایک دفعہ پکارو ستر دفعہ جواب ملتا ہے, خدا کی قسم ملتا ہے. جب بت نہ بولا تو صدیق اکبر کو غصہ آیا, فرد جذبات کی لہر میں آ کر غیظ و غضب میں سیدنا صدیق اکبر نے پتھر کی اینٹ پڑی تھی اٹھائی اور دے ماری رب صاحب کے سر پر, اس کا پوسٹ مارٹم کر دیا. والد بڑا پریشان ہوا کہ پہلی دفعہ لایا ہوں سجدہ بھی نہیں کیا باتیں بھی سنائی اور میرے مشکل کشا کو توڑ دیا. ابو بکر کو مارنا شروع ہوا, والد تھپڑ مارتا ہوا گھر میں لایا. والدہ دیکھ رہی تھی کہ پہلی دفعہ ابو کو ہافا میرے بیٹے کو مار رہا ہے. آپ سے پوچھتا ہوں والدہ بیٹے کی تکلیف برداشت کرتی ہے؟ بیٹا تو برداشت کرتا ہے نا, میں نے شادی کر لی بڑی پڑھی لکھی لڑکی ہے, اماں میرے گھر سے نکل جا, میری بیوی برداشت نہیں کرتی. بے شمار مائیں ہیں جو لوگوں کے گھروں میں جھاڑو دے کر دھکے کھا رہی ہیں اور بیٹا گھر میں بیٹھا ہوا ہے. خیال کرنا جس بیٹے پر والدہ ناراض ہے خدا کی قسم اس کا کوئی عمل قبول نہیں, اس کی موت کتے کی طرح بھونکتے ہوئے آئے گی. جلدی سے ماؤں کو راضی کریں, باپ کو راضی کریں. اماں کی رحمت اللہ کی رحمت, اماں کا قہر اللہ کا قہر. والدہ نے دیکھا کہ باپ بیٹے کو مار رہا ہے, کھڑی ہو گئی, کیوں پہلی دفعہ کیوں مار رہے ہو, چھوڑ دو. بٹھا دیا, کیا بات ہے, کیا جرم کیا؟ کہنے لگا اس نے مذہبی جرم کیا, میرے مشکل کشا کو توڑ کے رکھ دیا, پتھر مار دیا بت کے سر پر, سجدہ بھی نہیں کیا الٹا پھوڑ دیا. کیا بات ہے, یہ تو بڑا خطرناک بیٹا ہے, میں قتل کروں گا اس کو, یہ تو بڑا خطرناک ہے. سنیو تمہیں مبارک ہو, ہم اس صدیق کو مانتے ہیں جو بت پرست نہیں بلکہ بت شکن ہے. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب صدیق اکبر کی صداقت کا علم اٹھانے والے بھی پاکستان کو بت پرستی سے پاک کر دیں گے, بت پرستی نہیں چلے گی, انشاءاللہ خدا پرست بنا دیا جائے گا. والدہ نے کہا نہیں, یہ بیٹا خطرناک نہیں بلکہ عظیم بیٹا بنے گا. کیوں؟ ہر بیٹے کے حالات والدہ جانتی ہے, ابو بکر کے والد تو نہیں جانتا. رب کعبہ کی قسم میں جانتی ہوں, جب یہ میرے شکم میں تھا تو مجھے مبارکباد ملتی تھی, کہاں سے ملتی تھی؟ کہنے لگی مجھے یہ پتا نہیں, فرشتے میرے کانوں میں روزانہ مبارکباد دے کر جاتے تھے اور یہ الفاظ مجھے سناتے تھے, یا امت اللہ بالتحقیقی,
یا امت اللہ یا امت اللہ یا امت اللہ بالتحقیقی اب شریف الولد العتیقی اسمه فی السماء صدیقی وفی الغار بمحمد الرفیقی. روزانہ مجھے مبارکباد آتی تھی اور صدیق اکبر کو شکم میں اٹھانے والی مائی مبارک ہو تجھے یہ بچہ پیدا ہوگا کوئی بچہ کسی کا دوست بنے گا کوئی بچہ کسی کا دوست بنے گا صدیق کی اماں تیرے شکم میں وہ بچہ ہے جس پر اللہ نے قیامت تک بہشت تک ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محمد عربی کی رفاقت کے لیے منتخب کر لیا ہے. قرآن بھی کہتا ہے نا الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا فانزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. عرض یہ کر رہا تھا کہ کافر حبشے میں پہنچ گئے. کہاں یاد ہے میری بات؟ کہاں بات یہی سنائی ہم نے بیت اللہ میں بت رکھے ہوئے ہیں ہم سود کھاتے ہیں ہم اپنی بیٹیوں کو زندہ زمین میں دفن کرتے ہیں ہم گانا بجاتے ہیں جو بھی ہمارے طریقے ہم کرتے ہیں. ایک نوجوان ہم میں سے پیدا ہوا جس کا نام ہے محمد صلی اللہ. وہ کہتا ہے کہ سارے بتوں کو چھوڑ دو ایک اللہ کو سجدہ کرنا ہے گانا بجانا بند بیٹیوں کو زندہ دفن کرنا بند شراب بند زنا بند سود کھانا بند غیبت کرنا بند تمام چیزیں بند. بادشاہ سلامت ہم بڑے پریشان ہیں فرقہ واریت پھیل گئی بیٹے کو باپ سے لڑا دیا بھائی کو بھائی سے جدا کر دیا دوست کو دوست سے جدا کر دیا بیوی کو خامد سے لڑا دیا فرقہ واریت ہو گئی. بادشاہ دیکھو آپ کو دن صاف کریں کئی سو سالوں سے ہمارا نظام چل رہا ہے حکومت اپنی مذہب اپنا اس محمد پاک کو ہمارے معاملے میں دخل دینے کی کیا ضرورت ہے. آج بھی کچھ لوگوں کو شرافت کا ہیضہ ہوتا ہے. 1982 میں گرفتار ہوا مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کل میرے دوستوں نے کہیں شیخو پورا پروگرام رکھا ہے تو مجھے پروگرام سے زیادہ خوشی یہ ہے کہ میں سید امین گیلانی سے ملاقات کروں گا جو میرے لیے جیل میں اللہ کی طرف سے رحمت کا ذریعہ بن کے آئے. 4 مہینے جیل میں اکٹھے رہے ملتان 1982 میں اور مجھے اس وقت پتا چلا کہ امین گیلانی صرف شاعر نہیں بلکہ عظیم انسان ہے ولی اللہ ہے. جب رات کو تہجد میں روتا تھا اور عطا اللہ شاہ بخاری کی باتیں سناتا تھا خدا کی قسم ایسا ساتھی پھر مجھے نہیں ملے گا. کل میں ان سے ملاقات کروں گا. ہم جیل میں ہوتے تھے 82 میں جب میں گرفتار ہوا جنرل ضیاء مرحوم کی ماشاء اللہ عروج پر تھی تو جھنگ میں رمضان شریف میں گرفتار ہو کر آیا. تھاندار نے مجھے دیکھا کہنے لگا اچھا آپ ہیں وہ کہانی سر. میں نے کہا جی. کہنے لگا مولوی تو چھوٹے سے ہیں باتیں آپ کی بڑی بڑی ہیں. میں نے کہا جی آجی. کہنے لگا مولوی صاحب دیکھو ماشاء اللہ کا دور ہے آپ کو پتا ہے آپ کے چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے اپنا واز کریں اپنا مسجدوں میں جائیں مسئلے بیان کریں آپ کو کیا ہو گیا حکومت کے خلاف باتیں کرنے کا. یہ دیکھو ماشاء اللہ کا دور ہے تمہیں کیا جہاں کوئی لگا اس کو لگا رہنے دو کبھی اس کو چھیڑ دے دو کبھی اس کو چھیڑ دے دو کبھی اس کو. یہ مجھے خاندان نے تبلیغ کی جہاں کوئی لگا اس کو وہی. تو میں نے کہا آج آپ نے پہلی دفعہ مجھے تبلیغ فرمائی ہے اب تک تو غلطی ہو گئی آئندہ میں آپ کی تبلیغ پہ عمل کروں گا. اگر میں یہاں بیٹھا ہوں کوئی ڈاکو آ جائے اور آپ کے پیٹ مبارک میں چھرا گھونپ دے تو میں اس طرح منہ کر کے ڈاکو کو کہوں گا شاباش اور چھرے مارو تھاندار صاحب کو. مجھے تھاندار صاحب نے خود یہ مذہب سکھایا تھا کہ جہاں کوئی لگا اس کو وہیں لگا رہے. یہ تھانیداروں کی مہربانی ہے. پیپلز پارٹی کا پہلا کارنامہ آپ جا کے دیکھیں لہو بہ رہا ہے لہو چوک منڈا ضلع مظفر گڑھ. پیپلز پارٹی کا آدمی ہے وہ رانا اشرف جو مظفر گڑھ جیل میں ہے شراب پی کے عورتوں کے سکول میں گھس گیا بدماشوں کو لے کر گرل سکول میں اور تھانے دار کو لوگوں نے کہا اس کا گھیراؤ کیا کوٹھی میں اس کو بند کیا لوگوں نے تھانے دار کو کہا کہ آؤ عورتوں کی عزت برباد ہو گئی عورتوں کے کپڑے پھٹ گئے سکول میں گھس گیا بدماش شراب پی کر. وہ پیپلز پارٹی کا تھا. میں آپ کو بتاتا ہوں میں واز ہو کر آیا ہوں میں واز کر کے آیا ہوں چوک منڈا کے علاقے میں ہڑتال کے وقت میں وہاں موجود تھا. وہاں مدرسہ ہے بڑا ہمارے مولانا عبد المجید صاحب کا پوچھے ان سے کل وہ ہماری میٹنگ میں آئے تھے ملتان. تھانے دار کو اس نے 40,000 پہلے بھیج دیا اس رانا اشرف نے تو تھانے دار نے کہا میں آ رہا ہوں میں آ رہا ہوں آتے آتے اس نے پولیس منگوا دی الٹا
فرشتہ ان لوگوں پہ گولی چلا دی جو چیخ رہے تھے کہ ہماری عزتیں برباد ہو گئی, عزتوں کا تحفظ کرو. تھانے دار نے گولی چلا کے اے سی نے اور ڈی ایس پی نے مل کر 14 آدمیوں کی لاشیں وہیں ڈھیر کر دی اور جنازہ کے اوپر 14 آدمیوں کے جنازے اٹھے اور تقریباً 25 آدمی ہسپتال میں ابھی زخمی مظفر گھر میں مسٹر کالج ملتان میں موجود ہیں. یہ پہلا پیپلز پارٹی کا کارنامہ ہے. آپ ہمیں کہتے ہیں ہمیں تکلیف نہیں ہے. میں آتے ہوئے سن رہا تھا مولانا فاروقی صاحب اظہار حق کر رہے تھے. انشاءاللہ ہم مایوس نہیں ہیں. ہم نے لڑائی کا ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے باطل کے ساتھ, بدماش کے ساتھ. ہم لڑیں گے انشاءاللہ. یہ دور عیاشی کا ہے, یہ دور بدماشی کا ہے, یہ دور اوباشی کا ہے. ہم نہیں چھوڑیں گے. سزائے موت ختم کر کے پاکستان کے قادیانیوں کو تحفظ دیا گیا ہے. میں جیسے یہ قاری صاحب بیٹھے ہیں, اس مسجد کے مصلے پر بچوں کو پڑھانے والا قرآن کا قاری, 1 کروڑ قادیانی میں قربان کرتا ہوں محمد عربی کے قرآن کے قاری کے پیشاب کی جھاگ پر. قرآن کے قاری کے قدموں کی دھول کا مقابلہ 1 کروڑ قادیانی نہیں کر سکتا. آپ کیا پڑھ رہے ہیں؟ آج کا اخبار میرے پاس ہے, پڑھیے گا. ساہیوال میں قرآن کریم کا قاری جو بچوں کو پڑھاتا تھا, قاری بشیر احمد, اور ایک نوجوان کالجیٹ اسٹوڈنٹ ختم نبوت کا پروانہ, دن کو دوپہر کے وقت روڈ کے اوپر قادیانوں نے گولی مار کے تڑپا دیا. اور آج پیپلز پارٹی نے پہلا فیصلہ یہ کیا کہ سزائے موت ختم. سکھر میں منزل کا مسجد میں واز کے لیے جاتا ہوں, وہاں بہت بڑا مدرسہ علماء دیوبند اہل سنت کا. وہاں فجر کی نماز جماعت کھڑی تھی, مرزائیوں نے قادیانوں نے بم پھینکا. مولانا وہ مراد صاحب جو ہے بڑے عالم, وہ بھی زخمی ہوئے. دو آدمی نماز کی حالت میں شہید ہوئے. ساہیوال اور سکھر کے قاتل قادیانی جنہوں نے ہمیں قتل کیا, ہمیں شہید کیا. ہوتا یہ کہ ہم قادیانی کو قتل کرتے. پاکستان میں بدماش کو, ڈاکو کو, قاتل کو برداشت کیا جاتا ہے, لیکن محمد عربی کے دشمن کو برداشت نہیں کیا جا سکتا. یہ ملک اس لیے نہیں بنا تھا, یہاں قادیانی بنیں گے. قادیانیوں نے ہمیں قتل کیا. پیپلز پارٹی نے پہلا فیصلہ یہ کیا, سزائے موت ختم کر کے قادیانی کو رعایت دی. آج سکھر اور ساہیوال کے قاتل باہر آ گئے, اور ختم نبوت کے وہ مائیں جن کی جھولیاں خالی ہو گئی, وہ گھر جن کے چراغ گل ہو گئے, وہ ختم نبوت کے پروانے جن کو دن میں قادیانیوں نے بم سے اور گولی سے اڑا دیا تھا, آج ان کے قاتل دندناتے پھر رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے ہمیں یہ دیا. انشاءاللہ ہم اسی مسئلے پر تحریک چلائیں گے. ان قادیانیوں کو سڑکوں پر ہم نہیں گھومنے دیں گے. ہم نے ختم نبوت کو خط لکھا ہے کہ مولانا خان محمد کندیا شریف والے فیصلہ کریں. پیپلز پارٹی, اگر ہم نے بھٹو کے خلاف تحریک چلا کے ختم نبوت منوا لی تھی تو بھٹو کی بیٹی تو کوئی چیز نہیں ہے. وہ ایک آدمی تھا, اس نے اس کی بھینسیں تھی, اس نے نماز شروع کر دی. اللہ کی طرف سے امتحان کبھی شروع ہو جاتا ہے نمازیوں پر. وہ جناب یعنی بھینسیں جو ہے مرنا شروع ہو گئی, بھینسیں مر گئی, ان کے بچے چھوٹے چھوٹے, وہ بھینسوں کے کچے چھوٹے چھوٹے بچڑے وہ تھے. تو وہ آیا تو ایک بچڑا جو ہے نا وہ آواز کر رہا تھا زیادہ, تو کہنے لگا بچڑے کو کہ دیکھو میں نماز پڑھتا ہوں اور تمہاری مائیں میری بھینسیں مر گئی ہیں, اللہ کی طرف سے امتحان ہے. اب تم شور کر رہے ہو, آرام نہیں کرتے, کیا خیال ہے لوٹا اٹھاؤں میں نماز پڑھوں؟ میں نے تو نماز پڑھی تھی, تم تو چھوٹے چھوٹے بچے ہو, تم سے میری ایک سجدے کی مارو, ایک سجدہ کروں گا تم سب ختم ہو جاؤ گے. بھٹو صاحب نے یہاں ٹھہرے تو اس کی بیٹی کیا چیز ہے, عورت کیا چیز ہوتی ہے؟ کوئی بات نہیں, ایسے ہو سکتا ہے. یہ خدا کی طرف سے عذاب ہے, یہ فتنہ ہے, یہ بہت بڑی مصیبت ہے. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب فتنے کا مقابلہ ہم لوگ کر گئے, انصاف کی حکومت آ جائے گی. یہ کوئی بات نہیں, یہ تو پنجاب والوں نے ہمت نہیں کی. سرحد بلوچستان والوں کو ہم سلام کرتے ہیں, جس نے داڑھی کی لاج رکھی, جنہوں نے مولویت کی لاج رکھ لی ہے. انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے جب انصاف کی حکومت آئے گی. میں اس مختصر جلسے کی اساتذہ سے اب میں نے اپنا اصول بنا لیا ہے, جہاں بات کروں گا دن رات میں یہ مطالبہ کروں گا کہ وہ قادیانی جو ختم نبوت کے پروانوں کے قاتل ہیں ان کو پھانسی پہ لٹکایا جائے, ان قادیانوں کو سزائے موت ان کی بحال کی جائے. ٹھیک ہے نا بھائی؟ چوک منڈا میں ہڑتال ہے, لوگ خون کے آپ رو رہے ہیں, کیا بتا دیں گا؟ اللہ معاف فرمائے. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ مکے کے کافروں نے حبشی بادشاہ کو کہا کہ جناب بات یہ ہے کہ محمد عربی نے ہمیں پریشان کیا ہے, ہم بڑے پریشان ہیں. تو اس بادشاہ نے پوچھا کہ بات یہ ہے کہ میرا ملک اور میری زبان اور میرا قانون اور تمہارا ملک اور مکہ کہاں, حبشہ کہاں, میں اس محمد عربی کے خلاف آپ کا کیا تعاون کر سکتا ہوں, مجھے حکم کریں. انہوں نے کہا آپ تعاون نہ کر سکتے تو ہم آپ کے پاس کیوں آتے؟ بادشاہ نے کہا حکم رکھے. انہوں نے کہا عرض یہ ہے, درخواست کہ محمد عربی نے 8 سال محنت کی ہے, 9 سال دن رات تبلیغ کی, جلسے کی ہے, محنت کی, چند مسلمان ہوئے مرد عورتیں, انہوں نے کلمہ پڑھا محمد عربی کا, ہم نے ماشاءاللہ لگائی, دفے لگائے, پابندیاں لگائی, وہ مکہ مکرمہ چھوڑ کر تیرے ملک میں آ گئے حبشہ میں, تو ہم اس لیے حاضر ہوئے.
بھیجیں ہم ان کو جیل میں بند کریں یا ہم ان کو قتل کر دیں. اگر آج ان چند مرد عورتوں کو بچوں کو ہم قتل کر دیں قیامت کی صبح تک کوئی آدمی محمد عربی کا کلمہ پڑھنے کی جرات نہیں کر سکے گا. اب آپ میری بات غور سے سننا, وہ بادشاہ ابھی تک غیر مسلم تھا, ابھی تک عیسائی تھا, اس نے کلمہ نہیں پڑھا تھا, نبی علیہ السلام کی زیارت نہیں کی تھی, قرآن نہیں پڑھا تھا. جب مکے کے کافروں نے کہا نا کہ یہ توحفے قبول کرو اور ان کو صحابہ کو گرفتار کر کے ہمارے ساتھ بھیجو, تو بادشاہ غصے میں آیا اور جذبات میں آ کر کھڑا ہو گیا. کہنے لگا تم پڑھے لکھے آدمی ہو, سردار ہو, تمہیں شرم نہیں آتی؟ میں نے تمہاری عزت کی احترام کیا اور تم نے میری عزت پر میرے زمین پہ حملہ کیا, چوٹ ماری. انہوں نے کہا کیا حملہ کیا؟ کہنے لگا حملہ نہیں کیا, جو لوگ تمہارے مظالم سے تنگ آ کر میرے ملک میں پناہ گزین ہوئے ہیں میں تحفے لے کر ان کو تمہارے ساتھ بھیج دوں. سن لو, یہ تحفے میرے لیے تحفے نہیں ہیں بلکہ یہ رشوت ہے. یہ کہنے لگا سنو, رشوت جیسے باقی مذاہب میں حرام ہے میرے مذہب میں بھی حرام ہے. اب میں یہ تحفے نہیں اٹھاؤں گا, قیامت آ سکتی ہے میں یہ نہیں اٹھاؤں گا. وہ بادشاہ ابھی تک غیر مسلم تھا, اب تو ہمارے افسر مسلمان ہیں. آپ دیکھ لو, میں نے آپ کو نمونے کے طور پر اسی مہینے کا واقعہ سنایا چوک منڈے کا, 40,000 رشوت لے کر تھانے دار نے 14 نوجوانوں کو قتل کر دیا اور وہ زانی ابھی تک مظفر گڑھ میں بیٹھا ہے, پولیس اس کا تحفظ کر رہی ہے. پورے ملک کی بربادی اگر ہے تو رشوت پر ہے, اور رشوت پیپلز پارٹی ختم نہیں کر سکتی, الٹا زیادہ ہوگی. رشوت ختم کر سکتا ہے تو اللہ کا قرآن ختم کر سکتا ہے, محمد عربی کی شریعت کا نظام ختم کر سکتا ہے. جناب علی, انہوں نے کہا پھر کیا ہوگا؟ بادشاہ نے کہا ہوگا یہ, میں اجلاس بلاؤں گا, عدالت میری بھر جائے گی, میں اپنا سرکاری وکیل بلاؤں گا, محمد پاک کے ان شاگردوں کو بلاؤں گا, ان کی بات بھی سنوں گا, تمہاری بات بھی سنوں گا, تعلق اپنی جگہ پر, فیصلہ وہی ہوگا جو میری عدالت کرے گی. انصاف ہے یا نہیں ہے؟ بلاؤ جی. بادشاہ نے اپنے پرسنل سیکرٹری سے پوچھا, یہاں مکہ مکرمہ سے کوئی عورتیں کوئی بچے کوئی مرد آئے ہیں یہاں؟ انہوں نے کہا جی آئے ہیں. کہاں ہیں؟ شہر سے باہر جھونپڑیاں لگائے بیٹھے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ بادشاہ سلامت دن کو محنت مزدوری کرتے ہیں, رات کو اپنے حجروں میں اپنے استاد محمد عربی سے پڑھی ہوئی کتاب کا ساری رات ورد کرتے رہتے ہیں. یہ صحابہ کی زندگی ہے, دن کو مزدوری محنت, رات کو ساری رات تہجد میں اللہ کا قرآن. آج آپ دیکھیں دن کو بھی ہم گانا سنتے ہیں, رات کو بھی مسلمان ساری رات کنجریوں کا گانا سنتے ہیں اور کہتے ہیں ہم عاشق رسول ہیں, ہم مسلمان ہیں. زندگی الٹ پلٹ. بادشاہ نے کہا ان کو بلاؤ, ان کو کہو تمہارے اوپر مقدمہ ہو گیا ہے, تمہارے دشمن آ گئے مکہ مکرمہ سے مدعی, جلدی آؤ. صبح کا سورج طلوع ہو رہا تھا, صحابہ کے خیموں پر کرنیں پڑ رہی تھی, پولیس پہنچ گئی, دروازے کو دستک دی. سننا ذرا صحابہ کے مشکلات, ہم نے صحابہ کو دوڑے مرثیے سے نہیں مانا, ہم نے اس تاریخ سے صحابہ کو پڑھائے, اس لیے ہم ساری دنیا کو چھوڑ سکتے ہیں, محمد عربی کے صحابہ کو ہم نہیں چھوڑ سکتے. ہماری لڑائی یہی ہے خمینی سے لے کر چھوٹے ملنگ تک, کہ تم جتنی لڑائی کر لو, ہمیں قتل کرو, شہید کرو, گولیاں برساؤ, ہم جب تک زندہ ہیں ایک ایک بچہ سننے کا صحابہ کے لیے قربانی دینا جانتا ہے. تو پولیس پہنچ گئی, دروازے کو دستک دی, صحابہ باہر نکلے تو دیکھا پولیس. چلو بھائی مسافروں مہاجروں پناہ گزینوں, تمہیں بادشاہ بلا رہا ہے. صحابہ نے فرمایا ہم نے چوری تو نہیں کی, ڈاکہ تو نہیں مارا, کوئی نقصان تو نہیں کیا, ہم تو مسافر ہیں, غریب الدیار ہیں, ہمیں بادشاہ کیوں بلاتا ہے؟ پہلے دور میں پولیس بھی بڑی اچھی ہوتی تھی. انہوں نے کہا کہ خیر خواہی کے طور پر تمہیں بتا دیں, جن دشمنوں کے مظالم سے تنگ آ کر تم نے ہمارے ملک میں پناہ لی ہے وہی تمہارے دشمن مکہ سے چل کر یہاں بھی پہنچ گئے, یہاں بھی پہنچ گئے. چلو اچھا, صحابہ نے کہا ٹھیک ہے ہم چلتے ہیں. صحابہ واپس آئے گھروں میں, بیوی بچوں کو کہا بیوی بچوں تمہارے تحفظ کے لیے ہم یہی کر سکتے تھے, گھر چھوڑا, وطن چھوڑا, مکہ مکرمہ جیسا مقدس شہر چھوڑا, لیکن دشمن دشمن ہوتا ہے, دشمن یہاں بھی پہنچ گیا ہے. بیوی بچوں ہم جا رہے ہیں بادشاہ کی عدالت میں, بڑے لوگ بڑے لوگوں کے یار ہوتے ہیں, ہو سکتا ہے بادشاہ بغیر کسی بات پوچھے ہمیں شہید کرا دے, قتل کرا دے. وہ بیوی بچے ہم زندہ واپس آئے تو تمہاری خدمت کریں گے, شہید ہو گئے تو اللہ حافظ. میرے کاموں کے منڈی کے مباحث دوستو, دنیا کی عورتیں ہوتی دنیا دار تو ماتم شروع کر دیتی, لیکن میں تڑپ اٹھا علامہ شبلی نعمانی کی عبارت پڑھ کر, کہتا ہے جب صحابہ نے کمزور دبے ہوئے لہجے سے بات کی تو ہر عورت نے خامت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گرج کر جواب دیا, نبی کے صحابہ یہ کیا, دشمن آ گئے, پولیس آ گئی اور تم گھبرانے لگ گئے, تم نے پڑھا نہیں ہے کہ مومن مسلمان بزدل نہیں ہوتا, مومن بزدل. قرآن پڑھو نا, قرآن کہتا ہے فرمایا من آمن بی
دین. مومن دلیر ہوتا ہے کہ مومن مواحد. اور آپ کو مبارک ہو, اس دور میں علماء میں مجاہدین مواحدین دلیر بہادر ملیں گے تو آپ کو قافلہ دیوبند میں ملیں گے. میں دعوے سے کہتا ہوں, کوئی قبر سے ڈرتا ہے اس قبر پہ دیا نہ جلاؤ تو قبر والا گھر میں اندھیرا کر دے گا. کوئی کہتا ہے گھوڑے کی خوشامد نہ کرو تو بیٹا مر جائے گا. کوئی کہتا ہے ہر چاند کی 10 تاریخ کو بھینسوں کا دودھ مسجد کے مولوی صاحب کو نہ پلاؤ تو محبوب سبحانی بھینسیں مار دیں گے. کوئی کہتا ہے تازیہ تبوت آپ کو بیٹا نہیں دے گا. لیکن قربان جاؤں علماء دیوبند کے کردار پر, جو کہتے ہیں کہ ڈرنا ہے تو صرف کس سے, خوف ہو تو کس کا. ولم یخش الا اللہ, ولم یخش الا اللہ, ولم یخش الا اللہ, فعسى اولئک ان یکونوا من المهتدین. مومن کیسے ڈرتا ہے؟ چار دیواری میں بیٹھنے والی عورتیں سنیں, آپ سنیں, قرآن کے آئینے سے میں بتا سکتا ہوں کہ فرعون جیسے بدترین بین الاقوامی کافر کے بنگلے کے کونے میں بیٹھنے والی عورت اگر اس کو ایمان نصیب ہو جاتا ہے تو وہ وقت کے فرعون سے ٹکرا جاتی ہے. یہ بہادری نہیں ہے, یہ جرت نہیں ہے, یہ توحید کا کرنٹ ہے کہ آسیہ نے فرعون کو کہا کہ میں تیرے دعوے کو جوتے کی نوک پہ ٹھکراتی ہوں, میں نے کلمہ کلیم اللہ کا پڑھ لیا ہے, میں اللہ سے ڈرتی ہوں, نہ فرعون سے ڈرتی ہوں, نہ فرعون کے تختہ دار سے ڈرتی ہوں. آج کیا عورتیں ڈرتی پھر رہی ہیں؟ یہاں مولوی کو دودھ پلا دو بھینسوں کا, 11ویں کا دودھ, بھینسیں مر نہ جائے, پلانا ہو جائے, پلانا ہو جائے. کوئی لکڑی سے ڈرتا ہے, کوئی قبر سے ڈرتا ہے, کوئی پتھر سے ڈرتا ہے. بزدل قوم یہ روس اور امریکہ کا مقابلہ کر سکتی ہے؟ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ عورتوں نے صحابہ کرام کو کہا, نبی کے صحابہ کیا ہوا, پولیس آ گئی, مکہ سے دشمن آ گئے, ہم نے بتوں کو نہیں پوجا, ہم نے کباؤں کی خوشامت نہیں کی, ہم نے درختوں سے مرادیں نہیں مانگی, ہم نے تو اللہ کی توحید کا کلمہ پڑھا ہے, اور تم بھولو ہمارا وہی اللہ ہے. کشتی نوح میں اگر نوح علیہ السلام کی مدد اللہ کر سکتا ہے, اگر چھری کی تیز دھار کے نیچے اسماعیل علیہ السلام کی مدد اللہ کر سکتا ہے, پھر نمرود کی بھڑکتی ہوئی نار کو اللہ خلیل پر گلزار کر سکتا ہے, تخت دار پہ اللہ عیسیٰ علیہ السلام کی مدد کر سکتا ہے, فرعون کی فوجیں اور دریا کی موجوں کے درمیان اللہ اگر کلیم کی مدد کر سکتا ہے, بھائیوں کے تھپڑ سے اللہ یوسف کو بچا سکتا ہے, ویران کنویں میں اللہ یوسف علیہ السلام کی مدد کر سکتا ہے, اگر اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی مدد کر سکتا ہے, اللہ حضرت ادریس علیہ السلام کی مدد کر سکتا ہے, اللہ دریا کی تہ میں مچھلی کے پیٹ کی جیل کار کوٹری میں اگر یونس کی مدد کو آ سکتا ہے, اللہ یعقوب علیہ السلام کے آنسو کی قیمت ڈال سکتا ہے, تو آج حبشے کے ملک میں اصحاب محمد کی مدد کو بھی وہی اللہ آ سکتا ہے. یہ عورتوں نے کہا, اور قرآن کہتا ہے فرمایا اللہ غالبٌ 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 على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. کہو غالب کون, قادر کون, ساری دنیا مغلوب, اللہ غالب, کہو اللہ. اور تنے کہا جاؤ جاؤ صحابہ, گھبرانے کی ضرورت نہیں, ہم نے تجارت کے لیے سفر نہیں کیا, سیاست کے لیے نہیں کیا, ہم نے خرید و فروخت کے نہیں کیا, بلکہ اللہ کے قرآن کے لیے, محمد عربی کی نبوت کے لیے. آپ سردی میں بیٹھے ہیں, نیند قربان کیے بیٹھے ہیں, میں صرف ایک واقعہ سنا رہا ہوں, یاد کر کے جانا. علامہ شبلی نعمانی نے بڑا منظر کھینچا ہے, صحابہ کرام جا رہے ہیں, ہر صحابیہ نے اپنے حجرے میں اپنے خیمے میں اعلان کر دیا, بچوں کو دایاں بایاں بٹھا دیا, عورتوں نے بچوں کو کہا بچوں آج ناشتہ نہیں پکے گا, آج کھانا نہیں ملے گا. اما جی کیوں؟ آج آپ کے والد بادشاہ کی عدالت میں جا رہے ہیں پولیس کے ساتھ, بڑا امتحان ہے. اور تو نے کہا ہم تمہاری مائیں مصلی بچھا کے سجدے کریں گی, اور تم بچے آمین کہنا. جب گھروں میں عورتیں مصلی بچھا کے سجدے کیا کرتی تھیں, بچے آمین کہتے تھے تو گھر بھی جنت الفردوس بن جاتے تھے. آج گھروں کو ٹیلی ویژن نے جہنم بنا دیا, آج گھر سینما گھر بن گئے, اس لیے اکثر گھروں میں عذاب ہے, لڑائی ہے, بے برکتی ہے, بیماری ہے, سکون نہیں ہے. بدقسمتی سے آج مولوی کے گھر میں بھی ٹیلی ویژن ہے, حاجی کے گھر میں بھی وی سی آر ہے, نمازی کے گھر میں بھی ٹیلی ویژن ہے. آج اکثر مسلمانوں کے گھر سینما گھر نظر آتے ہیں, اولاد بھی خراب, گھر بھی ویران,
گھروں میں فلمیں سینمائیں لگ گئیں. اللہ کی قسم جب گھروں میں تہجد پڑھی جاتی تھی تو گھر جنت الفردوس ہوتے تھے. عورتوں نے مصلے بچھا دیے اور اپنی جبین سجدے میں رکھ دی. چھوٹے چھوٹے بچے آمین کہہ رہے ہیں. صحابی عورتیں کہہ رہی ہیں یا اللہ تو نے تو اپنی کتاب میں خود کہا ہے جب کوئی مشکل آ جائے ادعونی استجب لکم. تو نے خود کہا ہے امن یجیب المضطر اذا دعان ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض ایلہ مع اللہ ایلہ مع اللہ ایلہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون. کبھی عورتیں اتنا شعور رکھتی تھی, آج عقل کی اندھی عورتیں. یا علی مدد یا ولی مدد. کئی قبروں پہ عورتیں نظر آتی ہیں, کہیں بازاروں کی زینت نظر آتی ہیں, کہیں مزاروں پہ پڑی ہوئی ہیں, ساری زندگی خراب کر رہی ہیں. میں ان عورتوں کو بیان کر رہا ہوں جنہوں نے اپنے خیموں میں اللہ کے آستان مقدس پر جبینِ نیاز جھکا دی. چھوٹے چھوٹے بچے آمین کہہ رہے ہیں. عورتیں کہہ رہی ہیں یا اللہ یہ تیرے محمد عربی کے صحابہ جا رہے ہیں, ملک دوسرا, زبان دوسری, قانون دوسرا, کتاب دوسری, بادشاہ بھی اور ذہن کا آدمی ہے. یا اللہ ہم تو نکلے ہیں تیرے محمد کی نبوت کے لیے, کوئی ٹیلی فون نہیں ہے, تیرے محمد عربی سے کال ملا ہے. یا اللہ کوئی مدد کرنے والا نہیں, اگر ہمارے خاوند قتل ہو گئے, شہید ہو گئے, تو پھر یہ دیکھ لے قیامت تک لوگ تانے مارتے رہیں گے کہ محمد کے صحابہ کا اللہ کہاں گیا, مدد نہیں کی. عورتیں بیوہ ہو گئیں, بچے یتیم ہو گئے. یا اللہ ہمارے خامد مارے گئے تو قیامت تک تیرا کلمہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہوگا, اسلام کی نمائندگی کرنے والا کوئی نہیں ہوگا. عورتیں رو رہی ہیں, بچے آمین کہہ رہے ہیں. بادشاہ اپنے شاہی تخت پہ بیٹھا ہے, پلنگوں پہ وہ کافر بیٹھے ہیں, سامنے صحابہ آ رہے ہیں, کھدر کے لباس پہنے ہوئے, اون کی چادریں پہنی ہوئی اور دستاریں باندھی ہوئی, مونچھیں کٹواری ہوئی اور داڑیاں رکھی ہوئی. کہو داڑیاں, بولو تو صحیح, میں آپ کو تکلیف نہیں دیتا, صرف عرض کرتا ہوں. صحابہ نے داڑیاں, بس میں یہاں پہلی دفعہ آیا ہوں, ادھر میں لوگوں کو بہت پھنساتا ہوں, کھڑا کر دیتا ہوں, داڑھی رکھو. پھر دوسرے جلسے میں جاتا ہوں, خدا کی قسم چہرے پہ نبی کی سنت کا باغ نظر آتا ہے. تو یہاں میں آپ کو تکلیف نہیں دیتا, آپ بڑے نازک مزاج لوگ ہیں کہ آپ ناراض نہ ہو جائیں. اور بازے بازے داڑھی رکھنے سے گھر میں بھی لڑائی ہو جاتی ہے, تو ہم آپ کے گھر میں کوئی اختلاف نہیں کرانا چاہتے. اللہ رحمت کرے گا, اللہ توفیق دے دے گا. آمین تو کہو, یہ قبولیت کا وقت ہے. توفیق دینے والا کون ہے؟ یہ جو جنہوں نے داڑھی رکھی ہوئی ہے ان کو ہم نے تھوڑی رکھوائی ہے. کس نے توفیق دی ہے؟ نماز کی توفیق کس نے دی ہے؟ قرآن کی توفیق کس نے دی ہے؟ صحابہ آ گئے, بادشاہ نے کہا مکے کے کافروں کو پہچانو, یہی ہے تمہارے مخالف. جی ہاں یہی ہے. صحابہ آ گئے کافر پلنگوں پر, صحابہ کو بادشاہ نے کہا بیٹھ جاؤ فقیروں, بیٹھ جاؤ. سفید زمین پہ صحابہ بیٹھ گئے. حبشہ کی عدالت بھر گئی, عورتیں مرد بچے بوڑھے تماشا دیکھ رہے ہیں کہ مدعی بھی غیر ملکی, ملزم بھی غیر ملکی, غیر ملکی مقدمہ ہے. صحابہ بیٹھے ہیں. بادشاہ نے کہا کافرو, مکے کے سردارو, تم بھی اپنا ایک وکیل بناؤ جو میرے ساتھ بات کرے. سب سے میں بات نہیں کروں گا, یہ عدالت ہے, بادشاہ کی عدالت ہے, ایک آدمی منتخب کرو جو میرے ساتھ بات کرے. صحابہ کو کہا فقیرو تم بھی مشورہ کرو. متکلم کیا؟ یہ تبلیغی جماعت والا, یہ وہاں سے سنت چلی ہے. متکلم بناؤ, امیر جو میرے ساتھ بات کرے. سبحان اللہ, میں تمہاری اسلام آباد کی قومی اسمبلی کی کیبنٹ کو قربان کروں محمد عربی کے صحابہ کی کیبنٹ پر. یہ آپس میں مشورہ کر رہے تھے, اس کابینہ میں کچھ نہیں ہوگا, بس صرف باتیں ہوں گی. صحابہ کی کابینہ کے فیصلے جو ہیں فرش پر ہوتے تھے, تو عرش سے منظوری آ جاتی تھی کہ اللہ بھی اس کابینہ پہ راضی ہے. یہ اجلاس بڑا اچھا ہوا, کامیاب فیصلے ہوئے. صحابہ نے مشورہ کیا, حضرت جعفر تیار کا رضی اللہ کھڑا کر دیا. بادشاہ سلامت, یہ جعفر تیار ہیں جو ہماری طرف سے بات کریں گے, نمائندگی کریں گے. یہ ہمارے نبی پاک کے چچا زاد بھائی, مولا علی شیر خدا کے بھائی, حضرت عقیل ابن ابی طالب کے, حضرت عقیل کے بھائی یہ بات کریں گے. حضرت جعفر کھڑے ہو گئے, میں بات کروں گا, بیٹھ جاؤ. بادشاہ نے کہا پہلے ان کا حق ہے, میں ان کو ٹائم دوں گا, مدعی کو بیان کرو. کافر کھڑا ہو گیا. بادشاہ سلامت, کئی سو سالوں سے ہمارا نظام ٹھیک ٹھاک چل رہا تھا, یہی لوٹے بستر مسلے والے صوفی انہوں نے ہمیں تنگ کیا, ہمارے مذہب میں دخل دیا, فرقہ واریت پھیلائی, ہماری تردید کی, قانون کا احترام نہیں کیا, فلاں کیا فلاں کیا. ہماری درخواست ہے ان کو گرفتار کر کے ہمارے ساتھ بھیجو, ہم جانے اور یہ جانے. یہ ہمارے مذہبی
بھی مجرم ہے، ہم ان کو ٹھیک کریں گے، ان کو ہمارے پاس بھیجو، اس کو ٹھیک کرو گے کیا ہے بھائی، یہ ٹیپ والے بڑے عجیب ہیں، ان کو بھیجو۔ بادشاہ نے کہا بیٹھ جائیں، ٹائم ختم ہو گیا، بیٹھ جائیں، آپ ہی کھڑے ہو جاؤ۔ حضرت جعفر تیار کھڑے ہو گئے، کہو رضی اللہ تعالی، بات کرو۔ حضرت جعفر تیار ابھی بولنے لگے، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ بادشاہ نے کہا رونے کی ضرورت نہیں ہے فقیر، یہاں انصاف ہوگا، کوئی ظلم نہیں ہوگا، گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ حضرت جعفر نے کہا بادشاہ مجھے رب کعبہ کی قسم، میں گھبراہٹ سے نہیں رو رہا بلکہ خوشی سے رو رہا ہوں۔ یہ میں آپ کو بتا سکتا ہوں، کبھی زیادہ خوشی سے رونا بھی آ جاتا ہے، میں نے ایسے موقع دیکھے ہیں۔ بادشاہ میں خوشی سے رو رہا ہوں، کیا خوشی ہے؟ فرمایا خوشی یہ ہے کہ یہ لوگ بڑے سرمایہ دار ہیں، جگیردار ہیں، دولت مند ہیں، ہمارے وطن کے ہمارے دشمن ہیں۔ خوشی یہ ہے کہ اب تک بھی شیطان والے دین پر ہیں، ہم غریب ضرور ہیں، مسکین ضرور ہیں، لیکن ہم رحمان والے دین پر ہیں۔ بادشاہ نے کہا کس طرح؟ کس طرح؟ کہنے لگے اس طرح کہ ہم پاک ہیں، انشاءاللہ پاک دین پر ہیں، پاک نبی نے پڑھایا۔ بادشاہ نے کہا کس طرح تم پاک ہو؟ کہنے لگے بادشاہ کپڑے کو دھو بھی پاک کرے گا صابن سے، پانی سے، برتن کو پانی سے، جگہ کو پانی سے، ہم انشاءاللہ رحمان والے دین پر ہیں کہ ہمیں پاک کیا محمد عربی نے اللہ کے قرآن سے۔ یہ قرآن کا مدرسہ ہے نا، ماحول کس چیز سے پاک ہوتا ہے نا، قرآن کہتا ہے۔ فرمایا ہوا الذی بعث فی الامیین رسولا رسولا منہم یتلو علیہم آیاتی ویزکیہم ویزکیہم ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين۔ کہو نبی بھی پاک، نبی کے صحابہ بھی، کہو ابو بکر صدیق بھی، فاروق اعظم بھی، عثمان غنی بھی، حیدر کرار بھی، امیر معاویہ بھی، عائشہ صدیقہ بھی، سلمان فارسی بھی، 2.5 لاکھ صحابہ سارے کے سارے، کہو نبی بھی پاک، نبی کی جماعت بھی۔ وَيُزَكِّيهِمْ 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 وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ۔ ابھی بات شروع ہوئی تھی، بادشاہ نے پوچھا کہ تمہارے نبی نے تمہیں کس طرح پاک کیا؟ تو حضرت جعفر نے فرمایا کہ ہمیں اللہ کے نبی نے قرآن سے پاک کیا۔ کس کے ساتھ؟ وہ بادشاہ عیسائی تھا۔ کیا تھا؟ عیسائی کون سی کتاب پڑھتے ہیں؟ بائبل، انجیل۔ کون سی کتاب؟ یہودی تورات۔ اور آپ کو مبارک ہو کہ آپ اللہ کا قرآن پڑھتے ہیں، کہ تورات انجیل قرآن کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ بادشاہ نے کہا بھائی میں نے تو پہلی دفعہ تمہارے محمد کا نام سنا، پہلی دفعہ قرآن کا نام سنا، میں تو انجیل پڑھتا ہوں، مجھے کیا پتا کہ قرآن کی عبارت کیسی ہے، قرآن کے الفاظ کیسے ہیں، قرآن کا انداز کیا ہے، کیا ہے قرآن؟ حضرت جعفر نے فرمایا تمہیں پتا نہیں ہے تو پھر ٹائم دے، ہم آپ کو سنائیں۔ سبحان اللہ، اب میں کیا سنا سکتا ہوں جہاں قرآن اللہ کا ہو اور زبان صحابی رسول اللہ کی؟ یہ قاری بڑے بھائی قیمتی لوگ ہیں، ابھی وہ مصر کے قاری وفات پا گئے، قاری عبد الباسط۔ خدا کی قسم جب میں نے خبر پڑھی بہت رونا آیا، بہت رونا آیا۔ قیامت تک کون ایسا قرآن پڑھے گا جیسا وہ قاری عبد الباسط قرآن پڑھ گیا؟ دنیا میں گونج رہی ہے اس کی تلاوت کی آواز۔ بادشاہ نے کہا مجھے پتا نہیں تمہارا قرآن کیسا ہے۔ صحابی نے کہا سنو میں سناتا ہوں۔ صحابی نے شروع فرمایا، فرمایا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الف لام میم، احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا آمنا وهم لا یفتنون، ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين۔ چند آیات صحابی نے پڑھی، بس تلاوت بند کی۔ بادشاہ آپ کو کنفیوژن نہ ہو، آپ کو پریشانی نہ ہو، اللہ کی قسم رات کا کون سا حصہ ہے؟ آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں، اسی مدرسے کی
میں لائبریری سے آپ کو کتاب میں دکھا دوں گا، میں طالب علم ہوں، ناقص عاجز آدمی ہوں، آپ بڑے پڑھے لکھے علماء بیٹھے ہیں، میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ جب صحابی نے تلاوت بند کی تو بادشاہ کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے، کھڑا ہو گیا، ہاتھ باندھ کے کہنے لگا، یا اخی زدنی من ہاذا الکتاب الطیب، بند نہ کرنا، مجھے تھوڑا سا اور سناؤ، مجھے تورات میں انجیل میں اتنا لطف نہیں آیا جتنا تمہارے محمد عربی کے قرآن میں لطف آیا، ذرا اور سناؤ. اب صحابی تیار ہوا کہ ہنسا اور پھنسا، اب صحابی نے تیاری کی، ادھر سے کافر کھڑا ہو گیا، کہنے لگا بادشاہ قرآن تو سن رہا ہے، ان سے پوچھا ہے عقیدہ کیا ہے، ان کا عقیدہ کیا ہے، تیرا عقیدہ کیا ہے؟ بادشاہ نے کہا کہ میرا عقیدہ یہ ہے کہ میں عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتا ہوں، مریم کو میں معبود مانتا ہوں، کتاب میں انجیل پڑھتا ہوں. کیوں بھائی؟ مکے کے مہاجر مسافر محمد پاک کے شاگرد، ٹھیک ہے نا، عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے ہیں، بی بی مریم معبود ہے، اور کتاب انجیل پڑھے. صحابہ اس عقیدے کو مانتے تھے، آپ سے پوچھتا ہوں، مانتے تھے؟ اب دیکھو توحید مباحد اس کو کہتے ہیں. آپ اور میں جلسہ سن رہے ہیں، ایک سپاہی اور تھانے دار آ جائے، پتا چل جائے گا آپ کی توحید کا اور میری توحید کا بھی پتا چل جائے گا. یہ ہے صحابہ، بادشاہ تخت پر بیٹھا ہے، کھچا کھچ عدالت بھری ہوئی ہے، پولیس کھڑی ہے، ملک دوسرا، حکومت دوسری. صحابہ نے کہا بادشاہ سلامت، مریم معبود نہیں، مریم معبود عورت معبود نہیں بن سکتی، بن سکتی ہے. اور آج بھی ہم کہتے ہیں، ہم آج حکومت میں بیٹھے ہوئے کہہ سکتے ہیں، خائے بن گئی اسلام کی تاریخ میں عورت حکمران، اسلام کی تاریخ میں. پاکستان میں اسلام کا قانون نہیں ہے، انگریز کا نظام ہے، یہ انگریز کے نظام کے ساتھ آئی ہے، ہم اس کو تسلیم نہیں کریں گے. اسلام میں حکمران مرد ہو سکتا ہے. 1400 سالہ تاریخ پڑے، ہم آج بھی اذان حق دے رہے ہیں. صحابہ نے بادشاہ کی عدالت میں کہا بادشاہ سلامت، عیسیٰ علیہ السلام خدا کے بیٹے نہیں ہیں، بی بی مریم معبود نہیں ہیں، اور سن لے، کتاب انجیل نہیں چلے گی، انجیل یہی قرآن چلے گا جو ہم پڑھ رہے ہیں تیری عدالت میں. یہی بادشاہ نے کہا تم تو بڑے خطرناک لوگ ہو، میری عدالت میں میرے مذہب کی تردید آج تک کسی کو جرت نہیں ہوئی، میں قتل کرا دوں گا. وہ کافر کہنے لگے دیکھا ہم کہتے نہیں تھے یہ خطرناک لوگ ہیں، ان کو بھیجو ہمارے ساتھ گرفتار کر کے، ایک چلا تیرے ملک میں رہ گئے تو سب کو لے ڈوبیں گے، یہ چلے والوں سے اس لیے ڈرتے ہیں نا لوگ، ان کو نکالو. بادشاہ نے کہا میں تمہیں قتل کرتا ہوں، تم نے تو میری بڑی توہین کی ہے، میں غلط ہوں، میرا مذہب غلط ہے، میرے مولوی سن رہے ہیں، کیا کرتا ہوں؟ صحابہ نے کہا شہید کرا دے تب بھی بات یہی ہے، زندہ چھوڑ دے تب بھی بات یہی ہے، اب نہ انجیل چلے گی، نہ زبور چلے گی، نہ تورات چلے گی، چلے گا تو یہی اللہ کا قرآن چلے گا جو ہم پڑھ رہے ہیں. عیسیٰ علیہ السلام معبود نہیں ہے، عیسیٰ علیہ السلام معبود، ان کی والدہ معبود، گاموں کے منڈی والوں، معبود ماننا ہوتا تو اس نبی کو مانتے جو قبروں پہ کھڑے ہو کے اللہ کے حکم سے مردے کو زندہ کر دیتا تھا، ہم نے تو نبی کو نہیں مانا، تم کہتے ہو قبر کو معبود مانے، تازی تابوت کو معبود مانے، قیامت آ سکتی ہے، ہمارا معبود صرف اللہ، ہمارا معبود. صحابہ نے بادشاہ کی عدالت میں کھڑے ہو کر کہا بادشاہ قتل کرا دے یا چھوڑ دے، ہم بات یہی کریں گے، عیسیٰ علیہ السلام معبود نہیں ہے، معبود کون؟ بادشاہ نے کہا میں ابھی تمہارا پتہ کرتا ہوں، جیسے شاعر نے کہا ہے، فرمایا مصائب لاکھوں، مصائب لاکھوں، مصائب لاکھوں، عزائم کم نہیں ہوتے، یہ سر وہ ہیں جو کٹ جاتے ہیں لیکن خم نہیں ہوتے. مرد حق باطل سے، مرد حق باطل سے ہرگز خوف کھا سکتا نہیں، سر کٹا سکتا ہے لیکن سر جھکا سکتا نہیں. صحابہ نے کہا بات یہی ہے، اور آپ کو مبارک ہو، یہی صحابہ والی جرات اللہ نے علماء دیوبند کو عطا فرمائی ہے. حسین احمد مدنی نے انگریز کے سامنے کہہ دیا تھا اگر میری سزا پھانسی ہے تو میں انگریز کی حکومت کا کفن برداشت نہیں کروں گا، میں دیوبند کے مدرسے سے کفن ساتھ لایا ہوں آب زمزم سے دھو کر. عطا اللہ شاہ بخاری نے انگریز کے سامنے کہا تھا کہ لوگوں کو پھانسی کی سزا پر پریشانی ہوتی ہے، سب سے پہلے بخاری ہوگا جو ختم نبوت کے مسئلے میں پھانسی کو چوم کر پھانسی کی سزا قبول کرے گا. کوئی مولوی گالی دینا، ختم پڑھنا، مال کھانا آسان ہے، جیل کاٹنا مشکل ہے. آج بھی جیل کاٹ سکتے ہیں ختم نبوت اور صحابہ کے مشن کے لیے، تو دیوبندی کاٹ سکتے ہیں، میرا دعویٰ ہے. بادشاہ نے کہا یہ تو بڑی عجیب بات کر دی تم نے. حضرت جعفر طیار نے کہا بادشاہ عجیب بات نہیں ہے، سنو، ہمیں قتل کرا دے گا تیری تاریخ کالی ہو جائے گی کہ مسافروں کو مرا دیا. کیا بات ہے، بادشاہوں کے دماغ بڑے ہوتے ہیں، حوصلے بڑے ہوتے ہیں. ہم عیسیٰ علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں، عیسیٰ کی والدہ کو بھی، بولیے نا، عیسیٰ کی والدہ کو بھی، انجیل کو بھی. فرق اتنا ہے کہ تو مانتا ہے اپنے مولویوں کے کہنے کے مطابق، ہم مانتے ہیں اللہ کے قرآن کے مطابق. آج بھی جھگڑا یہی ہے، کون بدبخت کافر ہے جو نبی کو نہیں مانتا.
تھا یہ مولویوں کا بڑا غلط گمراہ کن پراپیگنڈا ہے. ہم ثابت کر دیں گے جو نبی کو خدا کی کرسی پہ بٹھانا چاہتے ہیں یہی مشرک نبی کی مشن کا انکار کرتے ہیں. میرا دعویٰ ہے قیامت تک کوئی مولوی تم اتنا عاشق رسول نہیں دکھا سکتے جتنے دیوبندی رسول اللہ کے عاشق ہیں. آپ میدان بنائیں میں ثابت کروں گا. ہم نبی کو بھی مانتے ہیں ولیوں کو بھی مانتے ہیں. مولوی مانتا ہے ہیر رانجھے اور سیف الملوک کے مطابق, ہم مانتے ہیں نبیوں ولیوں کو اللہ کے قرآن کے مطابق. آج بھی یہی دعویٰ ہے. اب آخری بات سنیں اور دعا کریں. بادشاہ نے کہا دیکھو مجھے کیا پتا, میں نے قرآن تو پڑھا نہیں, مجھے کیا پتا تمہارا قرآن مریم کو کیا کہتا ہے, انجیل کو کیا کہتا ہے, عیسیٰ علیہ السلام کو کیا کہتا ہے, مجھے کیا پتا. حضرت جعفر نے فرمایا تجھے پتا نہیں تو پھر سنو ہم سناتے ہیں قرآن. اللہ اکبر. عدالت بادشاہ کی اور جناب علی, قرآن اللہ کا اور زبان صحابی رسول اللہ کی. آج بھی جیل کی کال کوٹری میں قرآن پڑھ سکتے ہیں تو دیوبندی, دوسرے لوگ تو ماشاء اللہ کبھی چہلم شریف, سوئم شریف, ختم شریف, جمعرات شریف, پتہ نہیں کیا شریف, بس اسی میں لگے ہوئے ہیں. آپ کے لاہور میں ایک ہے بابرا شریف, بابرا اور شریف, آؤ قلعے میں رہنے والی اور شریف, جو لوگوں کو پتہ نہیں کیا سکھاتی ہے, یہ بھی شریف ہیں. اس طرح کے شریف ہیں, جتنی رسمیں بدعت ہیں سب کو شریف, فلاں شریف. یہ لوگ پلیٹوں پہ قرآن پڑھتے ہیں. صحابہ نے غیر مسلم کے سامنے کھڑے ہو کر جناب سر ہتھیلی پہ رکھ کے قرآن پڑھا. آج بھی دیوبندی اسی طرح قرآن پڑھتے ہیں. بادشاہ نے کہا مجھے بتاؤ قرآن تمہارا بی بی مریم کو کیا کہتا ہے, عیسیٰ کو کیا کہتا ہے. صحابی نے شروع فرمایا حضرت جعفر تیار کہو رضی اللہ ہو, فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم وذکر فی الکتاب مریم. یہ سب پڑھیں وذکر فی الکتاب, سب پڑھیں فی الکتاب تبلت من اہلیہا مکانا شرقیہ فاتخذت من دونہم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فجاء المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فاتت به قومها تحمله قالوا يا مريم يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله. جب صحابي نے پڑھا قال إني, پڑھے میرے ساتھ قال إني, ادھر سے مکے کا ایک مشرک منکر کافر کھڑا ہو گیا. کہنے لگا بادشاہ کیا سن رہا ہے. میں آپ کو اللہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں جب صحابی قرآن پڑھ رہا تھا پہلی دفعہ, یہ اس وقت تک غیر مسلم بادشاہ قرآن سن کر رو رہا تھا, اس کی داڑھی تھی, میں آپ کو کتاب میں دکھاتا ہوں, بادشاہ کی داڑھی سے آنسو چھم چھم برس رہے تھے, رو رہا تھا قرآن سن کر. کافر کھڑا ہوا, بادشاہ کیا سن رہا ہے. ٹھیک ہے قرآن اچھا پڑھ رہا ہے, تیرے مذہب کی تردید کر رہا ہے. عیسائی کہتے ہیں عیسیٰ ابن اللہ, مسیح ابن اللہ. صحابی نے پڑھا انی, مسئلہ سمجھے انی. اب بھی کچھ لوگ کہتے ہیں نور من نور اللہ, یہ وہی سلسلہ ہے. وہ کہتے تھے ابن اللہ, یہ کہتے ہیں نور من نور اللہ. اور جو بندی کہتے ہیں آج بھی نبی عبداللہ, آج بھی نبی نہ اللہ کا ٹکڑا نہ اللہ کا بیٹا بلکہ نبی اللہ کا عبد, اللہ معبود.
قیامت تک نبی جیسا کوئی عبد نہیں بن سکتا، اللہ جیسا کوئی معبود نہیں ہو سکتا. آج بھی نبی اللہ کے کیا ہے بھائی؟ عبد. جب کافر لگا کیا سن رہا ہے، یہ کیا کہہ رہا ہے، تیرے مذہب کی تردید کر رہا ہے. علامہ شبلی نعمانی لکھتے ہیں، بادشاہ نے آنسو بھی صاف کیے، جیب سے مسواک نکالا، مسواک کا تنکا کھینچا اور بادشاہ کہنے لگا، بیٹھ جائے مکے کے سردار، میں تیری بےعزتی کر دوں گا، میرے نازک ذوق میں خلل نہ ڈال. کہنے لگا، مجھے رب کعبہ کی قسم، محمد کا صحابی جو کچھ پڑھ رہا ہے مسواک کے تنکے کے برابر نہ گھٹا رہا ہے نہ بڑھا رہا ہے، بالکل صحیح پڑھ رہا ہے. اور صحابی کو ہاتھ باندھ کے بادشاہ کہنے لگا، او محمد کے طالب علم، اس کی بات نہ سن، مجھے قرآن سنا، مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے. یہ تمہارا قرآن ہے جس کو دوسرے لوگوں کو بھی جس میں مزہ آتا ہے. صحابی نے پھر شروع فرمایا، فرمایا قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما قلت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا ذلك عيسى ابن مريم عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمطرون. آپ کو کتابوں میں دکھاتا ہوں، یہی آیات صحابی نے تلاوت کی، بس بادشاہ سلامت، میری تلاوت بند. بادشاہ کھڑا ہو گیا، روتے روتے کہنے لگا، اللہ یہ تو محمد کے صحابی نے میرے سامنے قرآن پڑھا اور میرے اوپر یہ اثر ہوا. جب وہ محمد عربی خود بیت اللہ میں قرآن پڑھتا ہوگا، جب مکہ مکرمہ کی پہاڑیوں میں محمد قرآن پڑھتا ہوگا، کیا تاثیر ہوگی. بادشاہ نے ہاتھ باندھے، کہنے لگا، محمد کے صحابہ، خدا کے لیے مجھے معاف کر دو، میں نے ملزم بنا کر تمہیں زمین پہ بٹھایا، محمد عربی کے پاس میرے خلاف شکایت نہ بھیجنا، مجھے یقین ہو گیا تم سچے ہو، تمہارا قرآن سچا ہے، تمہارا محمد سچا ہے، مجھے خطرہ ہے تمہارا نبی وہاں ناراض ہو گیا، میں یہاں برباد ہو جاؤں گا، مجھے معاف کر دو، آج کے بعد جھونپڑیوں میں نہ رہو، میرے شاہی محل میں رہو، میں تمہارا بھی نوکر، تمہارے قرآن کا بھی خادم، تمہارے محمد کا بھی غلام. اللہ کی قسم، صحابہ فرماتے ہیں، اس دن کے بعد رات کو جب ہم حجروں میں تہجد میں قرآن پڑھتے تھے، یہ حبشی اسامہ نجاشی بادشاہ سوتا نہیں تھا، ساری رات ہمارے حجروں کے باہر ہمارا قرآن سن کے روتا رہتا تھا، کہتا تھا انجیل بھی سنی تورات بھی سنی، ذرا محمد کے شاگردوں سے محمد بنا قرآن تو سنو. اور اب پھر آگے آپ واقعہ جانتے ہیں، بادشاہ مسلمان ہوا، اس نے کلمہ پڑھا، حضور کی زیارت نہیں کی، قرآن سن کر. کہو نا، کہو نا، کیا سن کر؟ یہ قرآن کا مدرسہ ہے، میں نے قرآن کی فضیلت پر ایک واقعہ سنایا. بادشاہ میں انقلاب آیا، کس چیز سے؟ کس چیز سے؟ شاعر کہتا ہے نا، فرمایا کلام خدا میں، کلام خدا میں، کلام خدا میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی. تو آج بھی میرا دعویٰ ہے، آپ اور ہم کوشش کریں اپنے گھروں میں خود قرآن کریم کا ترجمہ پڑھائیں سنائیں، قرآن گھروں میں خود بیان کریں، تو گھروں سے یہ چیزیں بے دینی والی دور ہو جائیں گی اور گھر قرآن کا مرکز بن جائیں گے. یہ مدارس ان کا بڑا احسان ہے، گئے گزرے دور میں بھی مدارس قرآن کی خدمت، دین کی خدمت کر رہے ہیں. یہ جلسہ کی پہلی نشست تھی، میری بھی پہلی حاضری ہے، بغیر ارادے کے میں نے آپ کو بڑی تکلیف دی، رات کے 2 بجنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ میری آپ کی حاضری قبول فرمائیں. جلسہ آئندہ رات بھی ہوگا. مولانا عبد الرؤف فاروقی وہ روڈ پر بہت بڑا ادارہ بنا رہے ہیں، جیسے یہ مرکز بن گیا، آپ کی دعاؤں سے وہ بھی بن جائے گا. آپ حضرات آئندہ رات دوسرے لوگوں کو لانا، مسجد کو بھر دینا، اللہ آپ کے دامن رحمت سے بھر دے گا. مولانا فاروقی صاحب بڑے مجاہد آدمی ہیں، میری ایک غریبانہ جماعت ہے مجلس علماء اہل سنت، اس کی بنیاد 1987 میں مولانا عبد الشکور دین پوری نے رکھی تھی. ہر چاند کی پہلی کو ہمارا اجلاس ملتان میں ہوتا ہے، مولانا طارق صاحب بھی کل تھے، 20 بڑے مبلغ شعرا ناب خان یہ جماعت کام کر رہی ہے. مولانا فاروقی صاحب جب حکم کریں گے، آپ جب حکم کریں گے، میں اور میری جماعت حاضر ہوگی، قرآن کی خدمت، دین کی خدمت، صحابہ کی عظمت کے لیے، توحید و سنت کے لیے. اللہ تعالیٰ میری آپ کی حاضری قبول فرمائیں. مدرسے کو تعاون میں یاد رکھنا، اپنے بچے بھیجیں مدرسے میں ٹائم دیں، خود ترجمہ پڑھیں اور مدارس کے تعلق قائم رکھیں. جس کا تعلق مسجد مدرسے سے ہے، سمجھو اس کا تعلق جارق محمد عربی سنت اور نبوت سے. الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد ویاک نستعین، ایاک نعبد ویاک نستعین، ایاک نعبد ویاک نستعین. اللهم صل علی سیدنا و مولانا
محمد وعلى آل سیدنا محمد مبارک وسلم. علماء دیوبند کی تقاریر کے قسطوں کا مرکز سٹیزن کیسٹ ہاؤس پاک بازار گرجا کی دروازہ گجرا والا جو سینماؤں میں گانے